الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. صدق الله مولانا العظيم. محترم دوست بزرگ اور بھائیو، مشکل کشا ایک اللہ ہی کی ذات ہے، مسائل کا حل کرنا اسی کے ہاتھ میں ہے. دنیا میں جتنے حالات انسانوں پر آتے ہیں یہ اللہ ہی کی طرف سے آتے ہیں، اور یہ حالات بھی اللہ کے دور کرنے سے ہی دور ہوں گے. نہ کوئی حکومت اسے دور کر سکتی ہے، نہ کوئی انسان دور کر سکتا ہے، اور نہ کوئی طاقت دور کر سکتی ہے. سیدھی بات یہ ہے، جہاں سے آئے ہیں وہ ان حالات کو درست کرے گا تو ہوں گے. ہاں، دنیا میں حکومتیں اپنے مجرمین کو جیلوں میں بھرتی ہے تو جب تک وہ نہیں نکالتی نکل نہیں سکتے ہو. حال حکومت کی طرف سے آیا ہے، وہ حال وہی صحیح کرے گی تو ہوگا. یہ ہمارے راضی کے تجربے ہیں. اللہ تو قادر مطلق ہے، مالک الملک ہے، خالق کائنات ہے، اور پوری کائنات کا مالک اور خالق ہونے کے ساتھ وہ پوری کائنات پر کنٹرول کرنے والا ہے. قرآن پاک میں اللہ نے اپنے بندوں کو اس خبر دی ہے، الا لہ الخلق والامر، کان کھول کر سن لو، یہ پوری کائنات کا خالق ایک اللہ ہے، پوری کائنات اس کی ہے. ہاں، اور یہ بھی سن لو، اس پوری کائنات پہ کنٹرول بھی اسی کا ہے اور کسی کا نہیں ہے. جھوٹے دعوے دار ہیں دنیا کی انسان حکومت والے، ان کو کیا کنٹرول ہے؟ اگر خدا ان کی پیشاب روک دیتے پیشاب نہیں کر سکتے. ہاں آپ بتائیے مجھے، اگر یہ خدا اس انسان کی پیشاب روک دے، کوئی اسے پیشاب کرا سکتا ہے؟ اگر اللہ آسمان سے بارش روک لے چند سال، دیکھ لو بھی انکار ان دعوے داروں کا. مسئلہ کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے اور ہم دھوکے میں چل رہے ہیں. آج ہم پریشان اسی لیے کہ ہم دھوکے میں ہیں. جہاں ہے وہاں جاتے نہیں، اور جن کے ہاتھوں میں نہیں ان کے پیچھے پھرتے ہیں. جس دکان کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، ہم اس دکان کے پیچھے پڑے ہیں. اور جس اللہ کے ہاتھ میں ہماری روزی ہے اور ہماری پرورش ہے،
اور ہمارے حالات کو درست کرنا ہے. اس اللہ کو چھوڑ رکھا ہے, نماز چھوڑ دی, خدا کے احکام چھوڑ دیے. جس راہ پر اللہ ناراض ہوتا ہے اسی راہ پہ اپنے آپ کو ڈال دیا, اور دعائیں کراتے پھرتے ہیں. مجھے دعا کرو, تم بہت پریشان چھو. میرے بھائی, تم نے تو پریشانی کا راستہ اختیار کیا ہے. اللہ تو قرآن پاک کو اپنے بندوں کو کہہ رہا ہے, ما اصابکم من مصیبت فلی ما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر. میرے بندو, جو کچھ تمہارے پر مصیبتیں آ رہی تمہارے ہاتھوں کی کمائیاں ہیں, اور میں تو تمہاری بہت سی گناہوں کو معاف کر دیتا ہوں. ویعفو عن کثیر. آپ سوچیں میرے دوستو, ہم سب سوچ اپنے لیے, 24 گھنٹے کی زندگی میں ہم کیا کرتے ہیں, ہماری سوچ کیا ہے. جس اللہ نے ہمیں کہا تھا ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الألباب الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفکرون فی خلق السماوات والارض, اللہ نے جو فکر و سوچ اس کی مخلوقات کی کہ سوچنے اور اس کی معرفت حاصل کرنے کے لیے تھی, آج ہماری وہ سوچ کہاں استعمال ہو رہی ہے. کبھی دن میں ایک مرتبہ بھی سوچتے کہ یہ کھانا کون کھلا رہا ہے مجھے؟ کبھی سوچا کہ یار اللہ نے مجھے آنکھیں دی, ہاتھ دیے, پیر دیے, دنیا میں کتنے لوگ اندھے ہیں, اللہ نے مجھے آنکھیں دی ہیں, دنیا میں کتنے بیمار پڑے ہیں, اللہ نے مجھے طاقت قوت دے رکھی ہے, میں چل رہا ہوں پھر رہا ہوں. کبھی سوچا آدمی؟ نہیں. تو اللہ نے جو فکر سوچ اس لیے دی تھی تاکہ کائنات میں سوچ کے بھی اللہ تک پہنچے. تو اس فکر کو مخلوق استعمال کر رہا ہے اور اللہ سے دور ہوتا جا رہا ہے. آپ سوچیں, میں تقریر کرنے نہیں بیٹھا, میں بھی اپنے لیے بیٹھا ہوں, بات آپ سے کر رہا ہوں, اپنے لیے کر رہا ہوں کہ اللہ نے جس مقصد کے لیے ہمیں پیدا کیا تھا اس پوری کائنات میں, کائنات کو ہمارے لیے پیدا کر کے ہمیں اس کائنات میں جس مقصد کے لیے پیدا کیا تھا, کیا ہم اس مقصد کو پورا کر رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کہیں تو کہہ رہے ہیں وَلَوْ يَأْخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَىٰ ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ, اگر اللہ ان انسانوں کے کرتوت اور اعمال پر اللہ پکڑ کرنے پہ آئیں تو زمین پر کوئی جاندہ بند باقی نہیں رہ سکتا. مَا تَرَكَ عَلَىٰ ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ, کوئی چوپایا کوئی جانور نہیں رہ سکتا. اللہ تعالیٰ شانو اپنے رحم کرم سے ہمیں نبھا رہا ہے, چلا رہا ہے. ہاں, سوچنے کی بات ہے, ہمیں اللہ نے وجود دیا دنیا میں, اسی نے پیدا کیا ہے. اور وہ بھی کہہ رہا ہے کہ میرے بندو, میں نے تمہیں اپنی اطاعت کے لیے پیدا کیا ہے. تمہیں میں نے میری اطاعت کے لیے پیدا کیا ہے. او میرے بندو, جس زمین کو میں نے پھیلایا ہے وہ زمین میری اطاعت کے لیے پھیلائی ہے. ان ارضی واسعت فیا فعبدون, ان ارضی واسعت فیا فعبدون. او میرے بندو, میری زمین بہت چوڑی ہے, میری ہی اطاعت کرو, میری ہی عبادت کرو, میری ہی مانو, میرے ہی بن کے زندگی گزارو. اللہ کا ہم سے یہ مطالبہ ہے. اور کہیں تو اللہ کہہ رہا ہے یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم. او انسان, تجھے تیرے رب سے دھوکے میں کس نے ڈالا ہے؟ تو کس دھوکے میں چل رہا ہے؟
وہ تیرا رب کریم رب ہے. جس کریم رب کی وفادار تو بنے گا وہ تجھے دنیا میں چمکائے گا, عزت دے گا, وہ تیری دنیا کی زندگی کو خوشحال بنا دے گا, اور مر کر جائے گا وہ تیری محنت کی قدر کر کے تجھے جنت میں داخل کرے گا. یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک, جس نے تجھے پیدا کیا اور کتنی بہترین شکل و شباہت تجھے دی. سوچا آدمی اللہ نے اس کو دیا اسے دے رکھی ہے کہ آدمی سوچے اور اپنے کریم اور محسن کا احسان کا بدلہ دینے کے بجائے اس کا شکر ادا کرے. ہم تو اپنے محسن کے احسان کا بدلہ گناہوں سے دے رہے ہیں. اس کے احسانات ہیں, پہلے پتھروں کے جھونپڑوں میں رہتے تھے, اب محدود سے بلڈنگوں میں محلوں میں رہنا شروع ہوئے, اور جو جب اس نے یہ نعمتیں دی تو اس کا بدلہ ہم نے یہ دیا کہ ہم اس کی زمین پر اور اس کے دی ہوئی نعمتوں میں اس کی نافرمانی میں آگے بڑھے. نماز چھوٹ گئیں, صحیح زندگی راہ کا چھوڑ کر غلط راہ پہ پڑ گئے. اور موت ہمارے قریب روزانہ آ رہی ہے. مسئلہ اتنا نہیں ہے کہ اگر غفلت میں زندگی گزار کے مر جائیں گے پھر ختم ہو جائے کوئی حرج کی بات, ایسا نہیں ہے. اس زندگی کے بعد ایک دوسری زندگی آنے والی ہے جہاں کے مسائل اصل مسائل ہیں. دنیا کے کیا مسئلے ہیں؟ دنیا میں اگر آدمی بھوک لگتی ہے, کھانا نہیں ملتا اور نہیں کھاتا تو تھوڑی دیر کے بعد بھوک مر جاتی ہے, بھوک مر گئی. دنیا میں تو دھوپ آتی ہے تو سایہ مل جاتا ہے, دنیا میں بیماری تکلیف آتی ہے تو ڈاکٹر مل جاتے ہیں. موت کے بعد کے مسائل بڑے سنگین ہیں, بڑے سنگین ہیں. بھوک ہے, کھانا نہیں ملے گا. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, حدیثیں ایک بات کو بتا رہی ہیں کہ جب جہنمیوں کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا 500 سال تک جہنمی بھوک چیختا رہے گا اور کوئی کھانا دینے والا نہیں ہوگا. 500 سال کی چیخ چلاہٹ کے بعد داروغہ جہنم غصے میں کہا, کیوں چیخ رہا, کیا ہے؟ کہ بھوک لگی ہے. تو پھر داروغہ جہنم زقوم کے درخت کا جو کانٹے دار درخت ہے, ایلوے سے ذرا کڑوا ہے, مردار جانور سے بدبودار ہے, یہ اسے دے کر لکھا. اور جب یہ جہنم ہی کھائے گا تو کھانے کے ساتھ یہ زقوم کا درخت جو کانٹے دار ہے اس کے انگلے میں جا کے پھنسے گا. اندر تو جانا بات کی بات ہے, دنیا میں کوئی چیز گلے میں پھنستی ہے تو آدمی پانی مانگتا ہے. اب یہ پانی مانگے پانی پانی چیختا رہے گا 500 سال تک. دنیا میں گلے میں کوئی چیز پھنستی ہے تو کتنا پریشان انسان ہو جاتا ہے, یہاں تو کانٹے پھنسے اندر 500 سال تک چیختا ہی رہے گا. پھر 500 سال کے بعد داروغہ جہنم کا کیا ہے, کیوں چیخ رہے ہو, سب پانی پینا ہے. تب داروغہ جہنم جہنم میں گرم پانی, جو گرم پانی, وہ گرم پانی اس کو دے گا. اور جب وہ پیے گا گرم پانی تو اس گرم پانی کے پینے میں اس کا یہ ہوٹ سلجھ کر اوپر چلا جائے گا, نیچے کا ہوٹ نیچے آ جائے گا. اور جب وہ پانی بھوک پیاس کے مارے پیے گا تو اندر جانے کے ساتھ اس کے آنکھ
पानी गर्म पानी से कट कर बाहर आ जाएंगे। मसला तो वो है मेरे दोस्तों, मसला दो चार घंटे की भूख का नहीं है दुनिया की। मसाइल तो मौत के बाद शुरू होंगे, उन मसाइल का हल दुनिया में है, मौत के बाद नहीं है। हाँ, अल्लाह के प्यारे नबी ने कसम खा के फरमाया कि मैं उस अल्लाह की कसम खा के कहता हूं जिसके हाथ में मेरी जान है, मरने के बाद इंसान के लिए दो ठिकानों में से एक ठिकाना है, तीसरा कोई ठिकाना नहीं है, या तो जन्नत है या जहन्नम है। इसे जाना है। अल्लाह ने तमाम नबियों को इंसानों को ये बात समझाने भेजा है। दो रास्ते हैं, एक जन्नत का रास्ता, एक जहन्नम का रास्ता। जहन्नम का रास्ता क्या है वो भी बता दिया, जन्नत का रास्ता क्या भी बता दिया। कुरान पाक में अल्लाह ने फरमाया फामा मन तगा वासर हयात दुनिया फइन जहीम ही अलमावा, जो दुनिया में सरकशी की जिंदगी गुजारेगा और दुनिया ही को सब कुछ समझकर इसी के पीछे अपने आप को बर्बाद करेगा और अपनी जी की चाहतों को पूरा करने के चक्कर में जिंदगी पूरी करेगा, फाइनल जहीम ही अलमावा, इसके लिए जहन्नम ठिकाना है। कुरान वासर अल हयात दुनिया कह रहा है, एक तो उसकी आखिरत है और एक उसकी दुनिया है। अगर आखिरत तो भूलकर दुनिया की जिंदगी में फंसा रहा, अच्छे खाने चाहिए, अच्छे पीने चाहिए, अच्छे ये चाहिए, चाहे हराम से आए, चाहे लूट कर आए, चाहे रिश्वत से आए, गुनाहों की जिंदगियां है, नमाजें छूट रही हैं, खुदा की मखलूक पर जुल्म कर रहा है, जिनाकारियां, बदकारियां, जुआबाजियां, रातों को मैदान खेलकूद में अपनी रातों को गुजारना, ये जिंदगी जब आदमी गुजारता है तो फिर अल्लाह ताला कहते हैं हम तुम्हें देख लेंगे, आओ हमारे पास। जहन्नमी को एक सेकंड भी राहत नहीं मिलेगी, एक सेकंड। और इसकी कोई कोई बात कबूल नहीं की जाएगी। आप कुरान शरीफ को पढ़िए, अल्लाह ताला आपके बंदों को एक एक चीज से आगाह कर रहा है। जहन्नम के तस्करे कुरान कह रहा है वो हम यस्तरखून फीहा, जहन्नमी जहन्नम में चीखेंगे, यस्तरखून चीखेंगे, और चीख चीख कर बारगाह खुदा में कहेंगे रब्बना अखरिजना नामल सालिहन, ए अल्लाह जहन्नम से निकाल दे, भरे और अच्छे काम करके आएंगे। अब लेकिन अल्लाह ताला शान हो इसके जवाब में कहेगा इस सौफिया वाला तुकल्लिमोन, जलील होके पड़े रहो, हमसे बात न करो, कोई रहम की अपील कबूल नहीं की जाए, कोई रहम की अपील। खून के आंसू रोएगा, अल्लाह की रहमत को जरा भी जोश नहीं आएगा। दुनिया में दो आंसू अल्लाह के डर से अपनी गलत जिंदगी पर तौबा करके दो आंसू बहा देगा, तो ये दो आंसू अल्लाह के नबी की इतनी कीमती हैं कि जहन्नम की आग को खुदा बुझा देगा इसके लिए। होता है इंसान भूल करता है, गुनाह करता है और गलत काम करके पछताता है दुनिया में। जो अपनी गलत जिंदगी में पछताएगा, बारगाह खुदावंदी में तौबा कर लेगा, माफी मांग लेगा, अल्लाह उसे माफ कर देगा।
اللہ تو اپنے ایمان والے بندوں انسانوں کے لیے جو جانور بن کے زندگی گزاروں کے لیے کوئی نصیحت کار کرنی ہے. اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا انہ هو الغفور الرحیم. اللہ کو آدمی اپنے بندوں پر کتنا پیار اور کتنا رحم ہے. قرآن میں کہہ رہا ہے یہ نہیں یا ایو المجرمون, مجرمون نہیں کہا, یا عباد او میرے بندو, او میرے بندو, او میرے وہ بندو جنہوں نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے, گناہ کیے ہیں, نافرمانیاں کی ہیں, اپنے رب کو ناراض کیا ہے. لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے نا امید نہ بنو. ہماری رحمت کا دروازہ کھلا ہوا ہے. ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا, اگر تو اس کے در پر آؤ گے, معافی مانگو گے, تو وہ تو تمہارے تمام گناہوں کو معاف کر دے گا. کیوں؟ انہ هو الغفور الرحیم, اس کی تو صفت غفور ہے, بہت زیادہ مغفرت کرنے والا, رحیم ہے, فاعل پر بہت زیادہ رحم کرنے والا. وہ اپنی رحمت سے اپنے بندوں کی رہبری کر رہا ہے, میرے بندو آؤ توبہ بھی کر لو, میں معاف بھی کر دوں گا. وانیبو الی ربکم, اور تم اپنی رب کی طرف لوٹو, یہاں آؤ. تمہارے رب نے تمہیں پیدا کیا ہے, وہ تمہارے مشکل کو حل کرنے کے لیے تیار ہے, تمہیں معاف کرنے تیار ہے. وانیبو الی ربکم, اپنی رب کی طرف لوٹو, اس سے مت بھاگو, اس سے دور ہونے کی کوشش نہ کرو, اسے ناراض نہ کرو, اپنے رب کی طرف لوٹاؤ, لوٹو, یہاں آؤ. اور واسطیمو لہو, ادھر ادھر مارے مارے نہ پھرو, اپنے آپ کو اپنے رب کے حوالے کر دو, اپنے رب کے حوالے ہو جاؤ. من قبل, اس سے پہلے, ایاتیکم العذاب وانتم لا تنصرون, اس سے پہلے پہلے کہ اللہ ناراض ہو کر تمہاری پکڑ کریں, اور پھر تم اللہ سے معافی مانگو, تمہاری معافی قبول نہ کی جائے اور تمہاری مدد نہ کی جائے. من قبل ان یاتیکم العذاب وانتم لا تنصرون, واتبعوا احسن ما انزل الیکم, او میرے بندو, میں نے تمہارے لیے زندگی گزارنے کا کتنا اچھا دین اور طریقہ دیا ہے, اس کی پیروی کرو. دین اسلام, جس دین کو زندگی میں آدمی صحیح لے کر چلے تو ہر ایک کا پیارا بن جاتا ہے, جس طریقے حیات میں سراپا آپس میں محبتیں ہیں, خیر خواہی ہے, ایک دوسرے سے محبت کرنا ہے, تو دین جب زندگی میں لاؤ گے تو تمہیں پوری زندگی تمہارے لیے اللہ کی طرف سے کیا کیا انعامات تمہیں ملیں گے. وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ مِنْ رَبِّكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ بَغْتَةً وَأَنْتُمْ لَا تَشْعُرُونَ, اس سے پہلے پہلے اللہ کے دین کی طرف لوٹا کہ پھر اللہ کی طرف ناراض ہو کر تم پر اچانک کوئی عذاب آ جائے اور تمہیں پتا نہ چلے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اچانک کی موت سے پناہ مانگی ہے, اللہم انی اعوذ بک من موت الفجاء, اچانک کی موت, آدمی کو موقع ہی نہیں ہے, نہ توبہ کا, نہ استغفار کا, نہ وصیت کا, نہ کسی چیز کا, بیٹھے بیٹھے مر گیا. اچانک کی موت سے اللہ کے نبی نے پناہ مانگی. ہاں, آج دنیا میں یہی چیز ہو رہی ہے, اچانک پتہ نہیں
कैसी कैसी मौतें हो रही हैं, बैठे बैठे मर रहा है, घर से निकला है और रास्ते से आ रही है कि वो तो मर गया। इससे पहले पहले कि अचानक तुम्हारी पकड़ हो जाए और तुम्हें पता भी न चले, लौटो अल्लाह की तरफ। यूं कह रहा अल्लाह मियां, आ जाओ मेरे बंदो, आ जाओ मेरे पास, आ जाओ मेरी रहमत की चादर के नीचे आ जाओ, मैं तुम्हें लेने तैयार हूं। फिर तुम मरने के बाद, खुदा की पकड़ में आने के बाद फिर तुम पछताओगे, अंतकुल नसुया हसरता, फिर तुम तो पछताए या हसरता, क्या हो गया, मैंने क्यों नहीं अल्लाह की बात को माना। इसमें भाई मेरा अजीजो, हम मौत से गाफिल हैं, मौत हमसे गाफिल नहीं है। मौत हर सेकंड, हर मौत, हर मिनट हमारे करीब आ रही है, हमें अंदाजा नहीं है। हमें तो कोई नहीं कह सकता कि मैं चंद मिनटों के बाद मैं जी सकूंगा, जीऊ नहीं जीऊ पता नहीं। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को सबक दिया है कि देखो तुम्हारी मौत तुम्हारे जूते की रस्सी से ज्यादा करीब है। कहीं तो आपने फरमाया कि मैं पानी का प्याला पीने के लिए उठाऊं और रख सकूं, मुझे इतना भी अपनी मौत का ही नहीं है। आगाह अपनी मौत से कोई बशर नहीं, आगाह अपनी मौत से कोई बशर नहीं, सामान 100 बरस का है, पल की खबर नहीं, पल चपकने के बारे में इतनी खबर नहीं, इस सेकंड के बाद क्या होगा। आगाह अपनी मौत से कोई बशर नहीं, सामान 100 बरस का है, पल की खबर नहीं। क्या क्या प्राण बनाता है और मैदों से बंगला बनाता है, अभी बंगले में कदम रखने से पहले मौत आ जाती है। बच्चों की शादी में अल्लाह की नाफरमानियों के क्या क्या प्राण बनाता है, यूं करूंगा यूं करूंगा यूं करूंगा, अभी शादी आने से पहले ही कब्र में जाता है। एक दिन मरना है, आखिर मौत है, एक दिन मरना है, आखिर मौत है, कर ले जो करना है, आखिर मौत है, कर ले, कोई साथ नहीं देगा। जिन दोस्तों के साथ घूमने निकलता है और अल्लाह की नाफरमानी करता है, एक भी तेरे साथ नहीं देगा। जिस माल के नशे में तो अल्लाह की जमीन पर अल्लाह का बागी बन के गुजारता है, और जिनके साथ रहता है, एक भी साथ नहीं देगा। न तेरी बीवी साथ देगी, न तेरी औलाद साथ देगी। जो बीवी तुझे अपने साथ घूमने के लिए ले जाती कहाँ कहाँ, गुनाहों की जगहों पर, मौत का एक झटकाने के साथ वो अलग है, तू अलग है। एक दिन मरना है, आखिर मौत है, कर ले जो करना है, आखिर मौत है। कैसे कैसे घर उजाड़े मौत ने, कैसे कैसे घर उजाड़े मौत ने, खेल कितनों के बिगाड़े मौत ने। लाख दारा और सिकंदर हो गए, लाख दारा और सिकंदर हो गए, आज वो सब कहां खो गए हैं। मेरे अजीजो, जिन घरों में हम रहते हैं, कभी तो सोचो इस घर में हमसे पहले कौन रहता था, कहां गया, इस एसी कमरे में से कहां गया, फिर एक बेबान जंगल में, कब्र में, जहां कुछ नहीं है, एसी नहीं है, रोशनी नहीं है,
اسی نے اسے دبا دیا. میرا بھی حال وہی ہوگا. مجھے بھی چھوڑنا ہے جس گھر پر میں فخر کرتا ہوں. ایک دن موت آئے گی, جانا ہے, خبر میں جانا ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہر انسان کی خبر روزانہ پکار کے کہتی ہے میں وحشت کا گھر ہوں, تو اکیلا میرے اندر آئے گا. تجھے تیرا دل تیرا تجھے انس کرنے والے کوئی چیز تیرے ساتھ نہیں ہوگی. میں وحشت کا گھر ہوں, میں اندھیری کا گھر ہوں, میں کیڑوں اور مکوڑوں کا گھر ہوں. کیا مطلب؟ وہ آدم کے بچے, اس گھر کی تیاری کر کے آ, یا اندھیرا ہے روشنی کا انتظام کر کے آ, یا وحشت ہے وحشت, اپنا کوئی مونس لے کر آ. کیڑوں مکوڑوں سے بچنے کی انتظام کر کے آ. بھائی یہ بند کر دے میرے بابا, یہ تیرا موبائل بند کر, خدا کے لیے بند کر. اللہ کیا کیا جواب دے گا موت کے بعد؟ یا علماء سے پوچھ فوٹو لینے میں کتنا عذاب ہے. اللہ کے بندو, اجتماع میں آئے ہو. ہاں میں وحشت کا گھر ہوں. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام اور احادیث کی روشنی میں یہ بات ملتی ہے. جو لوگ دنیا میں قرآن پاک کو کثرت سے پڑھتے ہیں, قرآن پاک کی تلاوت کرتے رہتے ہیں اللہ کو راضی کرنے کے لیے, یہ قرآن پاک قبر میں ان کا مونس ہوگا, انس ان کے ساتھ ہوگا. کتابوں میں آتا ہے جو قرآن پاک دنیا میں تلاوت کرتے ہیں, کثرت سے پڑھتے ہیں, جب ان کی موت ہوگی تو قرآن پاک ایک حسین خوبصورت نوجوان کی شکل میں ان کے ساتھ قبر میں جائے گا. قبر میں, اور جب یہ مردہ اس کو دیکھے گا, اب پوچھے تو کون ہے؟ کہ میں قرآن ہوں, جس کو تو رات اور دن پڑھتا تھا, تلاوت کرتا تھا, آج میں تیرے ساتھ ہوں. سب تجھے چھوڑ کے جا رہے ہیں, میں قبر میں تیرے ساتھ ہوں. یہ زندگی اس کے لیے ہے, کرکٹ کھیلنے کے لیے نہیں ہے. میرے پیاروں اور میرے جوانوں, خدا کی قسم اللہ کو ناراض کرنے والا راستہ ہے. تمہاری راتیں کھیل کود میں, جو راتیں مسلمان جوان کی خدا کے ساتھ لو لگانے میں گزرتی تھی, جن راتوں میں تم اللہ سے رو کے کہتے تھے, انسانوں کے لیے مانگتے تھے, ہدایت جن مانگنے کی راتیں تھی, وہ ہم کہاں گزار رہے ہیں؟ اپنی قبروں کے اندھیرے کے انتظام میں گزار رہے ہیں. سوچو او میرے بھائیو, کل کو تم ذمہ دار ہو, ہماری اولادیں تمہیں دیکھ کے چل رہی ہیں. تمہارے کام, تمہارے اخلاق, تمہاری زندگیاں, تمہارا پہننا اوڑھنا, جو تو دیکھیں گی, ہماری ننھی اولادیں اسی پر جائیں گی اللہ کے لیے رحم کا. تم ذمہ دار ہو, اپنی کمیونٹی کا ذمہ دار ہو. جو کچھ تم چاہو گے تمہارے محلے میں وہ زندگی آئے گی. سنبھالو, جوانی اللہ نے تمہیں دی ہے, اور اس کا سوال اللہ کرے گا قیامت میں. اللہ کے نبی کا فرمان ہے, لا تزال قدم ابن آدم حتی یسر عن اربعین, آدم کے بیٹے کے قدم میدان حشر سے ہٹ نہیں سکتے جب تک چار باتوں کا معقول جواب نہ دے دے. عن عمرہ فیما افنا, زندگی کہاں ختم کر کے آئے ہو؟
ہم نے تمہیں زندگی دی تھی، کہاں ختم کی زندگی کو؟ زندگی میں جوانی بھی آ گئی، بڑھاپا بھی آ گیا، بچپنا بھی آ گیا، لیکن جوانی کے بارے میں مستقل سوال ہوگا، وان شبابی فی معبلا، جوانی کا زمانہ کہاں برباد کیا، کہاں ختم کیا؟ جوانی تو اپنے آپ کو اللہ کا بدلہ بنانے کی ہے، جوانی میں تو ڈاکٹر بنتا ہے، جوانی میں تو یہ بنتا ہے، جوانی میں تو اللہ کا بندہ بن، اللہ کا غلام بن، اللہ کا محبوب بن. اللہ کو وہ نوجوان بڑا محبوب ہے، بڑا پیارا ہے جو اللہ کی عبادت میں اپنے آپ کو رکھتا ہے، اطاعت خداوندی کے ساتھ چلتا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا قیامت کے دن اس جوان کو جو اطاعت نبی کی سنت اور زندگی گزارنے والا مخلوق خدا کی، ارے تیری طاقت کھیل کود کے لیے نہیں ہے، تیری طاقت تو خدا کی مخلوق کی مدد کے لیے ہے. تو یہ سوچ، میری یہ طاقت غریبوں ضعیفوں کی مدد میں کیسے لگے؟ تجھے تو اللہ نے ایسے پیدا کیا ہے. محمد بن قاسم 22 سال کا نوجوان بغداد سے آیا، سندھ کے علاقے میں آیا، لیکن اس کو زندگی، پاکیزہ زندگی، وہ پاکیزہ زندگی تھی کہ جس پاکیزہ زندگی کو دیکھ کر ہندوستان کے رہنے والوں نے اس کی زندگی کو دیکھ کر متاثر ہوئے ہیں. جوان تھا 22 سال کی عمر میں، دین کے لیے آیا بغداد سے یہاں پر، اور جس کی محنتوں پر میدان سندھ میں دین پھیلا، لوگوں کو ہدایت ملی، اس کے اخلاق، اس کا کریکٹر دیکھ کر. مسلمان دنیا میں ظالم بن کر نہیں آیا، دنیا میں مسلمان اللہ کا خلیفہ بن کے آیا ہے. وہ تو خود نہیں کھاتا تھا، دوسروں کو کھلاتا تھا، وہ عدل و انصاف کی زندگی گزارتا تھا، وہ دوسروں کی ماں بہو بیٹی کا عزت کا محافظ تھا. اس کے ہوتے ہوئے کسی کی ماں بہو بیٹی کی عزت نہیں جا سکتی. تاریخ شاہد ہے، اپنی تاریخ کو پڑھو، تمہارے باپ دادا کون تھے، انہوں نے دنیا میں کیا محنتیں کی. تاریخ میں ایک بادشاہ کا واقعہ تھا، مسلمان بادشاہ کا، اپنے گھر میں رات کو آرام کے لیے گئے، نیند نہیں آ رہی، رات کو نیند نہیں لگ رہی. یا اللہ، معلوم ہوتا ہے کوئی مظلوم ہے. جب نیند نہیں لگی تو پھر نیچے آئے، دروازہ کھلوایا دربان سے، باہر آئے اور آگے چلے کہ کوئی مظلوم ہو، کھڑا ہو تو میں اس کی مدد کروں. آگے بڑھنے کے بعد دیکھا کہ ایک آدمی کھڑا ہے. کہا کون ہو؟ کہ مظلوم ہوں. کیا بات ہے؟ کہ ایک شخص میرے گھر میں روزانہ آتا ہے اور میری بیوی کی عزت لوٹتا ہے. انہوں نے کہا کہ وہ شخص میرے گھر میں ہے؟ کبھی تو وہ نہیں ہے، چلا گیا وہ. کہا اچھا، چلو ہمارے ساتھ. ساتھ لیا اسے اور دربان سے کہا دیکھو اس آدمی کو دیکھ لو، یہ جب بھی رات کو یہاں پر آئے مجھے خبر دو. اور اس بادشاہ کو یہ تھا کہ میرے ہوتے ہوئے میری مملکت میں ایسا کون آدمی ہو سکتا ہے، یہ تو میری مملکت میں تو میرے دربار کا آدمی ہو سکتا ہے، باقی کسی کی ہمت کیسے ہو سکتی ہے؟
پھر بادشاہ دوسرے دن انتظار میں رہا، تیسرے دن انتظار میں رہا، تیسرے دن یہ آیا اور بادشاہ اس کے ساتھ چلے، اپنے اتل ساتھ موم بتی لے کر چلے اور اس کے گھر میں اس کو اسی پوزیشن پایا، تو پہلے تو اپنی تلوار سے اس کی گرد اڑائی اور پھر یہ دیکھنے کون ہے، موم بتی جلائی اور دیکھا تو ان کے دربار کا آدمی کوئی نہیں تھا، کہا الحمدللہ اے اللہ تیرا شکر ہے میرے دربار کا کوئی ظالم آدمی نہیں ہے، اور پھر اس شخص نے کہا کہ بھیا تیرے گھر میں سوکھی روٹی ہے، دے دے، تین دن سے میں نے کھانا نہیں کھایا اور تین دن سے میں کر کے میرے مظلوم کی میں مدد کروں گا، تین دن کھانا نہیں کھایا اس نے، ایسے لوگ یہ ایسے لوگ تمہارے باپ دادا تھے، میرے بھائیو ہماری زندگی تو دنیا کے انسانوں کے لیے ایک نمونہ ہے، ہمیں نمونہ بنانی چاہیے، وہ ایمان والی زندگی ہے، جس ایمان والی زندگی میں اللہ کے سوا ایک ایمان والا کسی سے نہیں ڈرتا اور اللہ کے سوا ایک ایمان والا کسی سے امید نہیں رکھتا، دنیا والوں سے اسے کوئی امید نہیں ہے، دنیا میں جتنی انسان ہیں سب محتاج ہیں، یہ ان کے پاس ہاتھ نہیں پھیلاتا، یہ تو اپنی ضرورت میں ہاتھ پھیلاتا اللہ کے سامنے، یہ اللہ سے ڈرتا ہے، امید ہے ایک اللہ سے، میری چھوٹی ضرورت تھی اسی کے ہاتھ میں بڑی سے بڑی ضرورت، وہی میرا اللہ ہے، وہی قاضی الحاجات ہے، میری حاجت پوری کرو ہے، ہاں مسلمان اللہ کے سوا کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتا، اللہ کے نبی نے بھیک مانگنے والوں کے بارے میں سوالوں کے بارے میں فرمایا ہے کہ جو سوال کا دروازہ کھولتا ہے اللہ اس پر فقر کا دروازہ کھولتا ہے، اللہ کو چھوڑ کر مخلوق کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے اللہ کے نبی نے منع فرمایا، ایک حدیث میں اللہ کے نبی نے ایک صحابی سے فرمایا، صحابی جوان بچے تھے، آپ نے ان سے کہا یا غلام، او بچے احفظ اللہ یحفظك، اللہ کے حکموں کی حفاظت کر، اللہ کے دین کی حفاظت کر، اللہ تیری حفاظت کرے گا، اپنی حفاظت کے لیے ادھر ادھر جھانکنے کی ضرورت نہیں ہے، اپنی حفاظت کے لیے اللہ کی حفاظت سے جانے کی ضرورت ہے، اور اللہ کی حفاظت جانے کا راستہ آسان ہے، تو اللہ کے دین کی حفاظت کر، نمازیں پڑھ، صحیح نماز پڑھ، اخلاق سنوار، غریب پر رحم کھا، اللہ کی دی ہوئی طاقت کو خدا کی اطاعت میں ڈال دے، خدا تجھے اپنی حفاظت میں دے دے گا، یا غلام او بچے احفظ اللہ، اللہ کے حکموں کی، اللہ کے دین کی تو حفاظت کر، اللہ تیری حفاظت کرے گا، جب ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جس مال کی زکات صحیح ادا ہوتی ہے وہ مال اللہ کی حفاظت میں جاتا ہے، اور جس مال میں زکات ملی ہوتی ہے وہ برباد ہوتا ہے، ہوگا ہوگا ہوگا، تو کچھ بھی کر زکات لانی ہوئی ہے، آج ہمارے اوپر جو حالات آتے ہیں یا جو بھی آتے ہیں میرے دوستو، مال کی زکات کوئی ادا نہیں ہو رہی، نکالنے والا نکالتا ضرور ہے ادا نہیں کرتا، شیٹ بن کے بیٹھا ہے گھر میں اور لے لو لگو زکات ماں لگو زب، کون ہے مستحق بھی ہے کہ نہیں ہے، تیری زکات ادا ہوگی نہیں ہوگی، ارے تو نماز پڑھنے کے لیے کہیں جاتا ہے تو وہاں بھی سوچتا پاک ہے کہ نہ پاک، دیکھ گیا پاک سے کپڑوں پاک سے، یہ تمام تحقیق کے بعد تو نماز پڑھتا ہے، جیسے نماز اللہ کا فریضہ ہے تیری مال کی زکات بھی اللہ کا فریضہ ہے، اس کو ادا کرنے کے لیے اللہ کے پاک نبی نے مستحق بتائے ہیں کہ کن کو تو دے سکتا ہے، تحقیق کر، مالدار بننے کا شوق ہے تو مال کے حقوق ادا کرنے کی فکر بھی کرنی پڑے گی تجھے،
اللہ کا بندہ بن کہ میں تو اللہ کا بندہ ہوں. اس لیے کتاب میں آتا ہے بیس الغنی بیس الفقیر علی باب الغنی, کہ وہ فقیر و محتاج بڑا برا آدمی ہے جو مالدار کے دروازے پر جائے بھیک مانگنے. بیس الفقیر علی باب الغنی ونام الغنی علی باب الفقیر, اور وہ مالدار بڑا پیارا بڑا اچھا آدمی ہے جو غریب کے گھر جا کر اس کی ضرورت پوری کرے. پھر اللہ کے نبی نے اس صحابی سے کہا اذا سالت فاسأل اللہ, کوئی ضرورت آئے تو اللہ سے مانگ. کسے مانگنا ہے بولو؟ اللہ رب نے تو مانگے کب, سب جگہ پھر کر تھک جائیں اب تو اللہ پہ جو اوپر سے ہم پہلا دن جانے مجھے بہت دباؤ کری اور دعا کرو ہے تیری پہلے دن سے تو دعا مانگ اور تیری دعا پر تو پریشانی ہے کہ مانگ. تیرا مالک تجھے کہہ رہا ہے تو کتنا بھی گنہگار ہے لیکن اس اضطراری حالت میں تو اللہ کو اسے مانگے گا اللہ تیری دعا قبول کرے گا. اما یجیب المضطر اذا دعا, اللہ کی ذات و ذات ہے جو پریشان حال کی پکار کو قبول کرتی ہے. یہ زندگی تھی. اذا سالت فاسأل اللہ, مانگتے کہ اللہ سے مانگ, وہ دینے سے خوش ہوتا ہے. وہ اپنے بندوں کی مانگ کا انتظار کرتا ہے کہ میرا بندہ آئے اس سے مانگے میں اس کو دوں. حدیثوں میں آتا ہے کہ اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ قابل احترام مومن کی دعا ہے. دعا کا احترام کرتا ہے اللہ تعالیٰ. آسمانوں میں ایک ایمان والے کی دعا کا احترام ہوتا ہے. کتابوں میں یہاں تک آتا ہے کہ بندے کا مانگنے کا جو وقت ہوتا ہے نا, اس وقت اللہ انتظار کرتا ہے میرا بندہ بھی مجھ سے مانگے گا میں دوں گا. بڑا کریم ہو تو اللہ تعالیٰ فرماتے او میرے بندو تم مجھ سے دعا مانگتے مانگتے تھک جاؤ گے لیکن میں دیتے دیتے نہیں تھکوں گا. آؤ میرے در پر. اللہ نے تو اپنے لامحدود خزانے پیدا اس لیے کیے ہیں کہ میرے بندوں کو میں دوں, لیکن جاؤ تو صحیح. یہ پریشانی میں آیا عرصہ کے بعد دعا کر رہا, تو جانا مسجد میں تو جا, اور اس کے سامنے کیا اللہ میاں بھگوڑا ہوں نمک حرام ہوں لیکن ایک پریشانی میں آ گیا ہوں تیری بارگاہ میں مجھے مدد چاہیے میری مدد کر رہا ہوں. اب کی نمک حرامی کا اقرار کر لے سامنے اللہ کے. ہمارے سامنے ہماری میری نافرمانی کرنے والا اپنے آپ کو جب یہ کہتا ہے میں نہیں میں کرام ہوں میں نے بھول کی ہے معاف کر دیجیے, معاف کر دیتے ہیں. وہ مالک تو ارحم الراحمین ہے. اذا سالت فاسأل اللہ واذا استعنت فاستعن باللہ, اور تجھے مدد کی ضرورت ہو اسی سے مدد مانگ, وہ تیری مدد کرنے والا ہے. جس انسان سے تجھے تیرا تعلق ہے تیری ضرورت کا اس کے دل میں وہ ڈالے گا تو تیری ضرورت پوری کرے گا. وہ ہر حال میں اسی کا مسئلہ ہے. وہی رستان کا فرسٹ ٹائم باللہ, مدد چاہیے تو اللہ سے مدد مانگ, وہ اپنے بندوں کی مدد کرتا ہے. پھر اللہ کے نبی نے ایک بات فرمائی وعلم, یقین کے ساتھ یہ بات سمجھ لے ان الامت علی اجتماعت لم الا ما قد كتبه اللہ لك. دیکھ رہے ایک بات میری اور سن لے اور سمجھ لے, یقین کے ساتھ ایک بات سمجھ لے کہ پوری انسان اور پوری بشریت اور تمام لوگ جمع ہو کر
تجھے نفع پہنچانا چاہیں تو ہرگز نفع نہیں پہنچا سکتے، مگر جتنا اللہ نے تیرے لیے نفع پہنچانا مقدر کر رکھا ہے. عام کنڈیشن اور یہ سے جو کام سے ارے کون کام کرے گا جب تک وہ نہیں کرے گا تیرا کام کہاں ہونے کا ہے، وہاں ہے ہی نہیں، جہاں ہے وہاں جائے وہاں پہنچ. پہلے جس کے ہاتھ میں اس کی خوش آمد کر، ہاں پھر سب اسباب اختیار کر. رب الاسباب تو وہ ہے. پھر تو فرمایا وَلَوِ اجْتَمَعُوا عَلَىٰ أَن يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَضُرُّوكَ، اور یہ سب کے سب تجھے نقصان پہنچانے کے لیے جمع ہو جائیں ایک ہو جائیں تو یہ نقصان ہرگز نہیں پہنچا سکتے، مگر جو اللہ کو منظور ہوگا وہی. ہمیں تو اللہ نے ایسا راستہ دیا، ایمان کا راستہ دیا ہے. ہم ابھی اپنے ایمان کے راستے سے بھٹک گئے ہیں، دنیا کے نادان انسانوں کے ہم بھی پریشان ہو رہے ہیں. جو مسلمان دنیا کی قوموں کو میں دوستو تنگیوں سے نکالنے کے لیے آیا تھا، یہ تنگیوں سے نکالنے آیا ہے، دنیا کے انسانوں کو امن کا راستہ دکھانے کے لیے آیا ہے. ایمان میں امن ہے، ایمان میں امن ہے، اسلام میں سلامتی ہے. زندگیوں میں ایمان آئے گا، ایمان آنے کے بعد انسان خود اللہ سے لڑنے والا دوسرے پر ظلم نہیں کرے گا، امن قائم ہو جائے گا. اسلام میں سلامتی ہے، اسلام ایک دوسرے کے حقوق کو ادائیگی کا بے تعلیم دیتا ہے. اسلام نے حقوق بتائے ہیں، اللہ کا کیا حق ہے، نبی کا کیا حق ہے، ماں باپ کا کیا حق ہے، بیوی بچوں کا کیا حق ہے، پڑوسی کا کیا حق ہے، نوکروں کا کیا حق ہے، ہر ایک کے حقوق بتائے ہیں. میاں بیوی کا آپس سے ایک دوسرے کا کیا حق ہے وہ بتا رہا ہے. قرآن پڑھو، قرآن شریف پڑھو، اللہ کی کتاب ہے، اس میں سب علوم موجود ہے. فلاں لکھا ویری گڈ، سیر لکھا کرتا ہے. تیرے اللہ نے تجھے اپنا کتاب دی، اسے پار علماء کے پاس بیٹھ کے سمجھ. قرآن پاک میں کیا نہیں ہے، سب کچھ ہے، لیکن اندر سے دلی میرے دوستو اندر سے دل بدلا ہوا ہے. قرآن پڑھ، حدیث پاک پڑھ، نبی کی سیرت پڑھ، صحابہ کی زندگی پڑھ، پھر دیکھ. اخبار پڑھے گا جھوٹی چھوٹی باتیں، گھنٹوں تک اخبار پڑھا نہ گھنٹوں تک اخبار کی باتیں کرے گا، دل برباد ہوگا. قرآن سچا، حدیث سچی، اس کو پڑھے گا، اس کو کہے گا تو بھی سچا بنے گا. اور جھوٹا جھوٹی جھوٹی باتیں پڑھ کر جھوٹوں کے تذکرے کرے گا تو بھی جھوٹا. حدیث میں آتا ہے اس آدمی کے جھوٹا ہونے کے لیے اتنا کافی ہے جو سنے بغیر تحقیق کے دوسروں کو کہتا رہے. اچھا خود بھی کہتا ہے کہ پیپر میں مجھے جھوٹی باتوں کیوں پڑھتا ہے. اور پھر نماز یاد نہیں، فجر کی نماز پڑھ کر اس کو قرآن کی تلاوت کرنی چاہیے، اللہ کی یاد میں لگنا چاہیے. اللہ کے نبی نے فجر کے بعد عصر کے بعد اللہ کی یاد میں لگنے کی بڑے فضائل بیان کیے ہیں، تو یہ فجر کی نماز پڑھ کے بغل میں پیپر ڈب کے جائے گا. ازر کے بات بڑا نیکی کا کام کر رہا. اللہ ہمیں معاف کرے، اللہ ہمیں معاف کرے، ہماری زندگی کا رخ بدل چکا ہے، صحیح زندگی لانے کی ضرورت ہے. مسائل کا حل یہاں ہے، دین میں ہے، اللہ کے ہاتھ میں ہے. اس اللہ کو ناراض کر کے زندگی گزارنا سمجھداری کی بات نہیں ہے.
حالات کو صحیح کرنے کے لیے. میرے دوستو, ملک بدلنے سے حالات اچھے نہیں ہوں گے, زندگی بدلنے سے حالات اچھے ہوں گے. یہی زندگی کسی ملک میں لے کے جاؤ گے, یہی زندگی, وہ ملک بھی اللہ ہی کا ہے, اللہ کے سلطنت پہ آپ جا رہے ہیں. یہاں جس گناہوں کی زندگی پر تم پریشان ہوئے ہو, یہی زندگی اور وہاں لے کر جاؤ, وہاں بھی پریشانی آنے کی ہے. تھوڑے بہت روپے آ جائیں گے ہاتھ میں, $100 $50 ہاتھ میں آئے ہوا, پن مصیبت ہے نا پاسے کے انوشو. اچھا بچہ اچھا اچھا خاص ہے, نمازی لوگ ان کی اس وجہ سے. ارے اس کا تیرے بچے کو تقوی والا بنا, خوف خدا والا بنا, دیندار بنا, اللہ اسے ہر جگہ عزت دے دیں گے. وہ نہیں, سب جگہ کا اللہ ایک ہے, سب جگہ کا اللہ وہاں کا الگ نہیں ہے. ہاں وہاں جا کے ان کو بھی تم سب جاؤ, یہاں کا بھی اللہ وہی ہے. وہاں اللہ کی نافرمانی نماز چھوڑ کر آئے ہو, پریشان ہو کے یہاں آئے ہو, یہاں بھی نماز نہیں پڑھو گے تو پریشانی کے سوا کچھ نہیں ہوگا. ہاں اللہ توبہ کرو, نماز پڑھو, اپنے اوقات کو خدا کی اطاعت میں گزارو, پھر اللہ خوش ہو کر تمہاری زندگی بنا دے گا, ورنہ ایسے حالات پیدا کرے گا. ہاں یہی زمینیں, تھوڑی تھوڑی زمینیں تھیں, تمہارے باپ دادا ان زمینوں میں کھیتی کے ذریعے اپنی زندگی خوشحال گزارتے تھے. برکتوں والی روزی, برکت بھری روزی تھی, آپس میں محبتیں تھیں, غریبوں کی خیر خبر لینا تھا. ہماری دادی اماں ہم کو کہتی تھی کہ بیٹا تمہارے دادا کے زمانے میں ان زمینوں میں جب ہم کھیتی کرتے تھے, اور تمہارے دادا جب کھیتی گھر میں ڈالنے کے لیے وہاں پر جوتتے تھے, تو سب سے پہلے وہاں سے جتنے رشتہ دار ہوتے تھے ان کو ہدیے کے طور پر یہ دھان بیچتے تھے. ہمارے یہاں یہ جو ڈانگر ہے وہ ڈانگر کے پھر پونگے بناتے تھے ایک زمانے میں, ہر گھر میں بنتے تھے وہ صبح چائے میں وغیرہ میں کھانے کے لیے. تو وہ ڈانگر جو ہے سب کے گھر میں پانچ سے دس سے بھیجتے تھے, اور جب وہ بھیجنے کے بعد جب وہ ڈانگر باقی رہتی تھی وہ گھر لاتے تھے. وہ بھی ہمارے یہاں کوٹھا تھا, کوٹھا بڑا مٹی کا, اس میں بھر دیتے تھے ہم اوپر سے, اور نیچے سے سوراخ لگ کر سال بھر اس میں سے ڈانگر نکال کر کھاتے رہتے تھے, پھر بھی سال بھر میں ختم نہیں ہوتی تھی. وہ کراچی میں سنا کہ آپ بہت سارو کہ کون سا ڈش کہتے ہائیبریڈ, ہائیبریڈ, ارے اللہ والا بہن ہائیبریڈ کے بچے, نماز پڑھ, تقوی اختیار کر, گناہوں سے بچ, معافی مانگ اللہ سے, کسی کی زمین کو ہڑپ کرنے سے بچ, تو پھر تیری زمین میں خدا برکت دے گا. ہائی گریڈ سوسائٹیاں سودی نظام چلا, برباد ہو گئے. نبی نے خبر دی ہے یمحق اللہ الربا, خدا سود کو مٹاتا ہے. کیا لیا, کیا ہاتھ میں آیا, اس میرے بھائی میرے عزیزو, زندگی کے رخ کو بدلنے کی دعوت ہے. اجتماع میں ہمیں بلایا جاتا ہے, ہم جمع ہوتے ہیں اسی لیے کہ بھائی اب ہماری زندگی میں دین آئے, ہماری زندگی سے گناہوں کی زندگی ختم ہو کر اللہ کی اطاعت میں زندگی آئے, اللہ ہم سے خوش ہو جائے, ہمارے گھروں میں برکتوں کے رحمتوں کے دروازے کھلے,
اس کے لیے اللہ کے نبی کا دین ہے، اللہ کے نبی کا دین ہے. جب گھروں میں دین آئے گا، تمہاری کھیتیوں میں دین آئے گا، کاروبار میں دین آئے گا، تو یہ دین اللہ کی مدد کے ساتھ تمہاری روزی کی برکت لے کر آئے گا اور اللہ خوش ہو کر دے گا. ہر ایک کی روزی متعین ہے، وہ اس سے زیادہ نہیں حاصل کر سکتا. ہاں، تقدیر پر ایمان لانا فرض ہے، اور اللہ نے آدم کے بچے کو دنیا میں آنے سے پہلے ماں کے پیٹ میں جب یہ تھا، 4 مہینے گزرنے کے بعد فرشتے کو بھیجا ہے اور یہ لکھ دیا ہے یہ آدم کا بچہ دنیا میں کتنے سال، کتنے بھی کتنا وقت رہے گا اور اس کی روزی کیا ہے، ملے گی اس کو روزی. ہاں، مالدار بننا کسی اپنے ہاتھ میں نہیں ہے، بیکار باتیں ہیں. وہ تو اس کے اگر مقدر میں لکھا ہے تو مالدار بنے گا. اس کی مقدر میں مالدار بننا لکھا ہے تو ایک زمین کا ٹکڑا بیچن لکھ پتی بن گیا. اور مقدر میں میرے دوست کو کنگال بننا رکھا ہے تو ضرورت پڑی، کچھ نہیں سوچا اور پیسہ ہے، پیسہ جو ہے زمین بیچی اور بیچنے کے بعد پیسے آئے وہ کھا گیا، ختم، جو بھکاری بن گیا. مسئلہ وہاں سے ہے. مقدر کی روزی لینے کے 2 راستے ہیں، ایک راستہ اللہ کو خوش کر کے لینے کا ہے اور ایک راستہ اللہ کو ناراض کر کے لینے کا ہے. وہ تو اللہ نے ہر انسان کے مقدر کی روزی لکھ دی ہے اور اپنے اوپر طے کر رکھا ہے کہ میں اسی مقدر کی روزی اس کو پہنچاؤں گا، چاہے مسلمان ہو، غیر مسلم ہو، خدا کا نافرمان ہو، خدا کا فرما بردار ہو، اسے اس کی مقدر کی روزی پہنچانی ہے. لیکن ایک ہے خوش ہو کر دینا اور ایک ہے ناراض ہو کر دینا. ہاں، مثال کے طور میں کہہ رہا ہوں، ایک ہی باپ کے 4 بچے ہیں لیکن بیٹے باپ کے 4 بچے باپ کے ہی ہیں. ایک سے باپ ناراض ہے تو کھانا تو اس کا بھی نہیں کرتا، کھلاتا کہ ناراض ہو کے کھلاتا ہے، کھایا منہ بھر، درو پیٹ بھر. اور 3 بچوں کو خوشی کے ساتھ رکھتا ہے، اس کو آئے بیٹھا شبھ اچھے تاریخ. اللہ تعالیٰ بھی جن کی مقدر کی جو روزی وہ دے گا، لیکن جو اللہ کی اطاعت کے ساتھ اللہ کے بندے بن کر جس مقصد کی اللہ نے دنیا میں پیدا کیا ہے اس مقصد کو پورا کرتے ہوئے اپنی مقدر کی روزی کمائیں گے، اللہ انہیں خوش ہو کر دے گا، برکت کے ساتھ دے گا. برکت کے ساتھ دینے کے معنی یہ ہے جو ان کی مقدر کی روزی ہے اس روزی سے ان کی تمام ضرورتیں پوری ہو جائیں گی، ان کی ضرورت اٹکے گی نہیں. اور اللہ تعالی شان ہو اس کی دنیا کو رحمت بنا کر دے گا، الجھن والی دنیا نہیں دے گا اللہ اسے، الجھنوں والی، رحمت والی، رحمت، چین، سکون، راحت، اطمینان. اور جو اللہ کو ناراض کر کے کمائے گا، اب اس کی مقدر میں اللہ نے مالدار ہونا لکھ دیا ہے تو اللہ دے گا اس کو، چاہے نماز نہ پڑھے، کچھ بھی نہ کرے، اللہ دے گا، لیکن ناراض ہو کر دے گا، ناراض ہو کر دے گا، بغیر برکت کی روزی ہوگی اس کی. اس کا پیٹ بھرے گا نہیں، لکھ پتی بننے کے بعد کروڑ پتی بننے کے چکر پڑے گا اور محتاج ہوگا. ہاں، جو جتنا زیادہ نافرمانی کے ساتھ دنیا میں دنیا دار ہے وہ اتنا ہی بڑا محتاج ہے. آپ دیکھیے، 5,000 روپیہ ایک غریب کو بلا کر کہیے لے بیٹھ دو بھائی، تم کو کام دیں گے، وہ تمہیں دعائیں دے گا، اللہ تمہارا بھلا کرے. اور وہ 5,000 تم لکھپتی کے پاس جا کے دو، لو حاجی صاحب کام لگ سے. کہوں کام لگ سے 5,000 ہوں کروانا، 5 پیٹی لاؤ. یہ 5 پیٹی مانگے گا، اتنا محتاج ہے یہ. اور کسی کروڑپتی کے پاس جاؤ گے، ان کو 5
50,000 لے کے جاؤ گے ایسا کام آپ سے رہو تم نے مکو ہاں 5,000 لائن مکیا سے پانچ کھوکھا لاؤ 5 کروڑ لاؤ ہمارا مطلب سیل ہوگا یہ سب محتاج قناعت ہی نہیں اللہ ان سے سب سے پہلے اللہ کا عذاب ان پر آتا ہے اللہ قناعت کی دولت سے چھین لیتے ہیں ہائے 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 اسی میں ان کی زندگی چھپتی ہے الجھنے رات دن الجھنوں میں اور ان کا مال ان کے لیے عذاب بناتے اللہ نے یہ عذاب بنتا ہے اللہ کے پیارے نبی نے باقاعدہ اللہ سے دعا مانگی ہے اللہم انی اعوذ بک من مال یکون علی عذابا اے اللہ میں ایسے مال سے پناہ مانگتا ہوں جو میرے لیے عذاب بنے وَمَنْ وَلَدِي يَكُونُ عَلَيَّ وَبَالًا اور ایسی اولاد سے پناہ مانگتا ہوں جو میرے لیے وبال بنے حرام ہے آپ دنیا میں دیکھو دنیا والوں کا حال ان الجھنوں سے نکلنے اور ان تنگیوں سے تنگی تنگ دنیا زندگی تنگ ہو گئی ہاں آج ایک بھائی کو دوسرے بھائی کی مدد کرنا مشکل ہو گیا تنگی ہے زندگیوں میں اپنے بھائی کی مدد کرنے تیار نہیں ماں باپ کو کھلانے تیار نہیں آدمی زندگی تنگ ہے اور تنگ زندگی ہو گئی دلوں میں جگہ نہیں رہی وسعت نہیں رہی اور حضرت صحابہ ایمان کی محنت کرتے کرتے اور ایمانی زندگی گزارتے گزارتے دلوں میں اتنی وسعت آ گئی کہ دشمن کو کھلانا بھی ان کے لیے حرمت آسان ہو گیا دشمن کے کھلا رہے دل وسعت ہے قیدی ہے ان کو کھلا رہے یہ ماں باپ کو کھلانے تیار نہیں ماں باپ کی باڑی رہ جاتے کھانے کی دعوت یا اللہ کیا اولاد ہے یہ اور حدیث میں آتا ہے کہ تمہیں تمہارے کمزوروں کی وجہ سے روزی دی جاتی ہے کمزوروں کی وجہ سے روزی دی جاتی ہے ماں باپ ضعیف ہوئے ہیں بڑی بوڑھے ہو گئے ہیں اس کو میں کھلاؤں گا کھلاؤں گا پلاؤں گا ان کی خدمت کروں گا میرا اللہ خوش ہو کر مجھے دنیا میں سہولت کے ساتھ روزی دے گا چھوٹے بچے پیدا ہونے کے بعد ضعیف ہیں ان کی برکت سے باپ کو روزی ملتی ہے لوگ شادی نہیں کرتے ہوں ذرا چھوٹے جو سیٹ ہوں ذرا سیٹ تھے جو 25 شادی کرا چھڑ سیٹ ہونے کے بعد بچے تو سوٹ ہو جائے گا سیٹ ہونے کی بات ہے تو سوٹ ہوگا گناہوں میں جائے گا جھانکتا پھرے گا بھوک انسان کو لگتی ہے بھوک جب تک نہیں جاتی کھانے کی طرف پھبکتا رہتا ہی ہے اسے نبی نے ان جوانوں کو جن جوانوں کے پاس نکاح اور شادی کی گنجائش نہیں ہے اللہ کے نبی فرمایا تم روزہ رکھو تاکہ روزے کے ذریعے تمہارے اندر زنا نہ کرنے کی طاقت پیدا ہو اور قرآن یہ کہہ رہا ہے تم اپنے نوکروں اور باندھی غلاموں کا اور اپنے یتیموں کا نکاح کر دیا کرو اگر یہ نکاح کر لیں گے اور یہ اگر فقیر اور تنگ دست ہوں گے خدا انہیں غنی کر دے گا وان کے حلیاما قرآن کہہ رہا ہے ان یکن فقرا یغنیہم اللہ من فضلہ یہ مسلمان کا ذہن نہیں ہے یہ بےمانوں کا ذہن ہے نکاح تیری ضرورت ہے ضرورت کے لیے اپنی ضرورت کے لیے نکاح کر لے پھر تیری جو ضرورت ہے اللہ انتظام کرے گا وہ تیرے گھر میں آئے گی اپنی قسمت کا لے کر آئے گی بلکہ اس ضعیف کو تو سہارا دے کر نکاح میں لا کر شادی کرے گا اس کی برکت سے خدا تجھے دے گا ہاں دین اسلام کو سمجھو ہاں
اس نے تو ہمیں ہر ایسا آسان دین اور ایسا فطرت والا دین جو انسان کی چاہتیں اور انسان جو اندر سے اپنی اپنی ضرورتیں رکھتا ہے وہ ضرورتوں کے پورا ہونے کا آسان طریقہ، اللہ کی مدد کے حاصل کرنے کا طریقہ، زمین و آسمانوں سے برکتوں کے دروازے کھلوانے کا راستہ دین اسلام ہے۔ زندگی میں دین لاؤ، تمہارے گھروں میں محبتیں آئیں گی۔ قرآن اس بات کا دعویٰ دے کہہ کر رہا ہے کہ جو بھی ایمان والے مرد عورتیں اپنی زندگی میں ایمان اعمال صالحہ کی زندگی اختیار کریں گے، اللہ ان کے دلوں میں والہانہ محبت ڈال دے گا۔ دنیا کے انسانوں کے مسائل کا حل تمہارے پاس ہے، لیکن کیسے؟ جیسے صحابہ نے اپنی زندگی بنائی اور قرآن پاک کو اپنا امام بنایا اور اپنے گھروں میں اس زندگی کو داخل کیا، ایمانی زندگی، اعمال والی زندگی، اخلاق والی زندگی، نبی والا رہن سہن، نبی والا رہن سہن۔ وہ زندگی جب گھروں میں آئی تو یہ زندگی پورے برکتوں کو لے کر آئی، رحمتوں کو لے کر آئی، الفت اور محبت کو لے کر آئی۔ وہ زندگی آئی، امانت داری آئی، دیانت داری آئی، عدل و انصاف آیا، ایک دوسروں کو خیر خواہی کے جذبے آئے، ایک دوسروں کی بھول چوک کو معاف کرنے کے جذبے پیدا ہوئے۔ بھائی نے بھائی کو پکڑا نہیں، معاف کر دیا اس نے، اپنے پیارے نبی کی تعلیمات کو جب اس نے زندگی میں داخل کیا اور تعلیمات آپ والے علم کو پڑھا، نبی کی تعلیمات میں ہے سلمن قطع، جو تجھ سے توڑ پیدا کرے تو اس سے جوڑ پیدا کر۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم معاشرت تو یہ ہے، جھگڑے نہیں ہیں، وہ اللہ کے نبی والی معاشرت، رہن سہن، کلچر، سوسائٹی، آج تو یہ مسلمان یہ سمجھ کلچر، ہاں اب سمجھنا، بھی معاشرت نہیں سمجھنا ہے اس کے، حضور والا کلچر معاشرت۔ آپ کہتے ہیں سلمن قطع، جو تم سے توڑ پیدا کرے تم اسے جوڑ پیدا کرو، لڑو مت، کٹو مت، وعفو عمن ظلمك، اور تیرا بھائی تجھ سے ظلم کرے تو معاف کر دے، معاف کر دے، بدلہ دینے کے چکر مت پڑو، واحسن الی من اساء الیک، اور جب تیرا بھائی تیرے ساتھ برائی کا معاملہ کرے تو اس سے کڑوا بھلائی کا معاملہ کر۔ اور کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، واعطی من حرمک، جو تجھے اپنی عطا سے محروم رکھے تو اس کو دے۔ یہ اجمانو تو کہو ہوں بھی نہ بھیج موکلوں، اے میں نے کھجور نہ موکلا، یہ ہمارا نہیں ہے، ہاتھ نہیں چل رہا، آپ آتا کوئی مجھے یہ تک تم نے کیا دیا ہے تو۔ ہاں واعطی من حرمک، جو تجھے اپنی عطا سے محروم رکھے اسے دے۔ پھر آپ نے فرمایا جس میں یہ صفات پیدا ہو جائیں گی، توڑنے والے کے ساتھ جوڑ پیدا کرنے کا جذبہ، ظلم کرنے والے کو معاف کرنے کا جذبہ، برائی کے ساتھ برتاؤ کرنے کے ساتھ احسان کا معاملہ کرنے والا، جس میں یہ صفات اور یہ چیزیں آ جائیں گی، اللہ قیامت کے دن اس کا حساب آسان کر دے گا۔ یہ محنت کیا کرنے کی چیز ہے، جیسے انجینئر بن کے انجینئر محنت کرتے ہوئے انجینئر بنتے ہو نا، ایسے ایمان والا بننے کی محنت کرنے سے ایمان والا بنے گا، دیندار کی دین کی محنت کرنے سے دیندار بنے گا، نبی والی محنت سے نبی والی زندگی والا بنے گا، اور دنیا میں اس زندگی گزارے گا۔ ہاں اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو زندگی لے کر آئے ہیں بڑی بابرکت ہے، اس میں بڑی وسعت ہے اور اللہ کی مدد کا راستہ ہے اور رحمتوں اور برکتوں کے دروازے کے کھلنے کا راستہ ہی ہے۔ ہاں اللہ تعالیٰ قرآن میں کہہ رہا ہے وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، تاکہ آبادیوں میں اور دیہاتوں میں رہنے والے اپنی زندگی میں تقویٰ اللہ کا ڈر پیدا کر لیں اور تقویٰ بھی اختیار کر لیں تو اللہ آسمان اور زمینوں سے ان کے لیے برکتوں کے دروازے کھول دے گا۔ برکتیں
کہیں تو قرآن کہہ رہا ہے بنی اسرائیل سے کہہ رہا ہے وَلَوْ أَنَّهُمْ أَقَامُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ مِنْ رَبِّهِمْ لَأَكَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ. یہود و نصارہ جو ہے یہ دونوں قومیں حضور سے پہلے دو قومیں تھیں، ان سے بعد اس سے پہلے عورت نبی تھے، انہیں قرآن کہہ رہا ہے. اگر یہ لوگ ان کے اوپر جو کتاب اتری ہے انجیل تورات، اس تورات انجیل کو اور ہمارے نبی جو ان کے پاس لے کر آئے ہیں، ما انزل الیہم من ربہم، قرآن پاک حضور لے کر آئے ہیں، اور جو ان پر اتارا گیا ان کے رب کی طرف سے، اگر یہ اس پر عمل کریں گے تو اللہ انہیں اوپر سے اور نیچے سے کھلائے گا، کھاؤ. آسان راستہ یہ ہے، اس لیے کہہ رہے ہیں محنت میں لگو، اجتماع میں آ کے سن کے بچہ جایا کرو، اپنی ترتیب بدلو. ہدایت بغیر محنت کے نہیں ملے گی، تمناؤں سے نہیں ملے گی. دنیا تو مقدر کی بغیر محنت کی مل جائے گی. قرآن پاک صاف کہہ رہا ہے، من کانا یرید العاجلتا عجلنا له فیہا ما نشاء لمن نرید، جو دنیا چاہے گا ہم اس کو دنیا دے دیں گے، جس کو چاہیں گے جتنی چاہیں گے، اس میں کوئی کوشش کی شرط نہیں ہے. لیکن آخرت، ومن اراد الآخرت، اتنا کافی نہیں کہا، وسعى لها سعيها، اور جو آخرت چاہتا ہے اور آخرت کے لیے جو کوشش کرنی چاہیے وہ کوشش کرے گا. تو اللہ تعالیٰ اس کی کوشش اے محنتوں کی قدر فرما کر انہیں دے گا. آخرت تو محنت سے ملے گی، ایمان محنت سے ملے گا، نماز محنت سے آئے گی، زندگی میں اخلاق زندگی میں محنت سے آئیں گے، علم محنت سے آئے گا، اللہ کا تعلق محنت سے ملے گا. میرے بھائیوں، اخلاص للہیت محنت سے زندگی میں آئے گی، بغیر محنت کے نہیں آتی یہ چیزیں. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو بھی ہمارے راہ میں محنت مجاہدہ کرے گا ہم اسے ضرور بالضرور ہدایت دیتے رہیں گے. آج کے مسلمان کا الٹا کام ہے، مرسا کے پاس دعا کرانا ہے کیا؟ مرسا دعا کر، اللہ نے ہدایت آپ گھر بیٹھے بیٹھے. اچھا، ہدایت مانگ رہا ہے کیا؟ گناہوں کی زندگی کر رہا ہے، گناہوں کی زندگی چھوڑنے تیار نہیں، اور مولوی صاحب سے دعا ہدایت، مرسا دعا کر، اللہ ہدایت آپ. یہ حال ہے اس کا، بمبئی کی گاڑی میں بیٹھا ہے اور دعا غلط دعا کر، اللہ نے احمدآباد پہنچا دی دے. اللہ کے بندے، تجھے احمدآباد جانا ہے اور تو بمبئی کی گاڑی میں بیٹھا ہے، پہلے تو گاڑی سے اتر، میں احمدآباد کی گاڑی میں بیٹھ اور اب مولوی صاحب سے دعا کرا کہ دعا کر جو اللہ نے سہولت کے ساتھ حفاظت کے ساتھ احمدآباد پہنچا دی دے، تو یہ تو صحیح ہے. لیکن تو بمبئی سے اتر، بمبئی کی گاڑی سے اترنے تیار نہیں اور احمدآباد کی گاڑی میں سوار ہونے تیار نہیں، اور تو دعا کر رہا ہے مولوی صاحب کے پاس، شیخ الحدیث سے کہا دعا کر جو حضرت، دعا کر جو حضرت ہوں احمدآباد پہنچی جو. یہ اس کا کہنا صحیح ہے؟ ارے بولو، دعا کر اللہ نے ہدایت، باقی ہوں تو غلط کام تو چھوڑانا نہیں لے. ہم یہ کہتے ہیں ہدایت کی محنت میں اپنے آپ کو پہلے جان مال کے ساتھ نکالو، اللہ کی راہ میں نکلو، جیسے صحابہ نے اللہ کے راستے کی نفر فی سبیل اللہ میں اپنے آپ کو کھپایا، جان مال لگائی، نبی والی محنت میں اپنے آپ کو تھکایا اور پھر اللہ سے مانگا، اللہ نے انہیں ہدایت دی، تمہیں بھی اللہ ہدایت دے گا. زمین تیرے پاس ہے، زمین پر جہل جوتنے تیار نہیں، بیج بونے کے لیے تیار نہیں، اور مریضہ کے بعد آ کے دعا کراتا ہے، دعا کرو ہماری کھیتی میں اللہ برکت آپ ہے. وہاں تو تیرا عقل بہت اونچی ہے، پہلے کھیت میں ہل چلاتا ہے، بیج بوتا ہے اور سب کرنے کے بعد
پھر اب ورثہ کے پاس آتا ہے، مرسا دعا کر جو اللہ کھیتی میں برکت آپ، اب یہ تو صحیح ہے، اولاد چاہیے شادی نہیں کرنی، کہا ہوں جھنجھٹ، اور دعا کرانے آیا مرسا کر دعا کر جو اللہ میں نے چاند جو چھوکرا آپ ہے، چاند جو چھوکرا سے مٹی جو چھوکرا نہیں بڑھے، اور یہاں جس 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 محنت کے لیے اللہ نے شرط قرار دی ہے وہ محنت کرنا تیار نہیں، گناہوں کی زندگی چھوڑنے تیار نہیں، اللہ کی طرف آنے تیار نہیں، اور دعا کر جو اللہ بڑا ہدایت آپ ہے، غلط بات ہے یہ، پہلے ہدایت کی محنت کرو، اللہ کی راہ میں نکلو، جان مال کو کھپاؤ، اور پھر اللہ سے مانگو اے اللہ وہ ایمان دے دے جو تو ایمان چاہتا ہے، کہ اللہ ایمان دے گا، اے اللہ جو ہدایت تو نے حضرات صحابہ کو دی اے اللہ وہ ہدایت مجھے بھی دے دے، محنت کر کے پھر اللہ تعالی شان ہو ہم پر رحم کھا کر ہماری محنتوں کی قدر کر کے خدا ہمیں ہدایت دے گا، ہمیں دنیا کے انسانوں کی ہدایت پر آنے کا ذریعہ بنائے گا، ہاں صحابہ قبروں میں گئے آج کروڑا کروڑ ایمان والے ہیں سب ان کے نام اعمال میں ہیں، ان کا وجود دنیا کے انسانوں کو ہدایت ملتی تھی، اور ہمارے وجود سے دنیا میں گمراہی پھیلتی ہے، گناہ پھیل رہے ہیں، ہمارے محلوں میں آنے والوں کو دین نہیں ملتا، انسانی زندگی نہیں ملتی، ہمارے محلوں میں آنے والوں کو غفلت ملتی ہے، نہ فرمانے کی زندگی ملتی ہے، گالیاں ملتی ہیں ہی ملتا ہے اور کچھ نہیں ملتا، اور کیوں ہے کہ ہم ایسے ہیں، اللہ کی راہ میں نکلو گے، خدا سب سے پہلے تم اللہ کی راہ میں اگر صحیح نیت کے ساتھ نکلو گے تو اللہ تعالیٰ سب سے پہلے توبہ کی توفیق دے گا غلط زندگی کی، اور پھر اللہ تعالیٰ اندر شعور دے گا کہ میں کہاں تھا، کس غلط زندگی میں پھنسا تھا، صحیح زندگی کون سی ہے، یہ اندر کا شعور، پھر اللہ تعالیٰ میرے دوستو ہمیں اور آپ کو اپنے دین پر چلنے کا شوق اور جذبہ اور دین پر زندگی گزارنے کو آسانی کیا کتنا آسان ہے وہ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھائے گا، اور ہماری محنتوں پر اللہ امت کو دین کی محنت پر کھڑا کرے گا، جتنے لوگ کھڑے ہوں گے اور جنہیں ہدایت ملتی چلی جائے گی وہ ان بندوں کے نام اعمال میں ہوں گے جو ان کی ہدایت پر آنے کا ذریعہ بنے ہیں، اور اللہ کے راستے میں قربانی دینے والوں کو اللہ محروم نہیں کرتا، اس کی وجہ سے ہماری گزارش ہے اجتماعات میں آتے رہتے ہو، خدا پہنچاتا رہتا ہے ہمیں اجتماعات میں، ہم آئے نہیں، ہمیں اللہ لایا ہے اجتماع میں، اور اجتماع میں اللہ نے کیوں لایا ہے کہ میرے بندوں کو میں دوں، لیکن یہاں جو اپنے دامن کو پھیلائے گا اللہ اس کو دے گا، اللہ دل تیار ہے، حدیث قدسی میں ہے میرا بندہ میری تو ایک بالش بڑھے گا میں ایک ہاتھ بڑھوں گا، ایک ہاتھ بڑھے گا دو ہاتھ بڑھوں گا، چل کر آئے گا دوڑ کر لے لوں گا، لیکن بندہ بڑھے تو صحیح، کہ اللہ کا زندگی بہت گزر گئی ہے اب تو مجھے مل جائے میں تیرا بن جاؤں، جب آدمی قدم اٹھاتا ہے پھر اللہ آپ کی مدد کے ہاتھ بڑھاتا ہے، اسی لیے بھائیو ادھر ادھر مت دیکھو، حالات کو مت دیکھو، حالات کا بنانے والی ذات ایک اللہ کی ہے اور اسی کے ہاتھ میں ہے، دین کی مدد کریں گے اللہ کی مدد یقینی ہے، ہاں اور اللہ کے حوالے ہو جاؤ گے، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو اللہ کے حوالے ہوتا ہے اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے، ہاں میں ہوں گا کام بنیں گے غلط ہے، اللہ بنائیں گے تو بنیں گے، میں اللہ کے دین کی مدد میں جاؤں گا اللہ سے کہوں گا میرا اللہ میرے کام آسان کر دے گا، باقی رہی بات اللہ کے راستے میں نکل کر ٹھنڈی برداشت کرنے پر خدا کیا دے گا، یہ جب سوچو گے نا تو پھر ٹھنڈی سے گھبراؤ گے نہیں، ملے گا کیا یہ سوچو، آدمی یہی سوچتا ہے یہ دنیا بھر میں لوگ مارے مارے پھرتے ہیں، کھانے پینے کا بھی ٹھکانا نہیں، اور سفر میں تھکتے رہتے ہیں، وہ سفر کے تھکن کو نہیں دیکھتے،
اس تھکن سے مجھے ملے گا کیا وہ دیکھتے ہیں. میرا ٹھنڈی کا اللہ کے راستے میں جانا اور میرا دھوپ میں اللہ کے راستے میں نکلنا اور اللہ کے راستے میں قربانی دینا, اس پر ملے گا کیا مجھے؟ کہ مجھے اللہ ملے گا. دنیا کے انسانوں کو ہدایت ملے گی, دنیا میں اس دنیا سے ظلم ختم ہوگا, رحمت عالم ساتھوں والی رحم کر زندگی آئے گی. میری تکلیف اٹھانے پر اور میری تکلیف اٹھانے پر میرے پیارے نبی کو کہ دل مبارک قلب مبارک ٹھنڈک پہنچے گی. اور قیامت میں اس محنت کو کرتے کرتے مروں گا تو میں قیامت میں پیارے نبی کے صحابہ کی جماعت کے ساتھ اٹھوں گا. من تشبہ بقوم حشر معہم. ہاں اس لیے بھائیو فرصت کا انتظار مت کرو, فرصت کسی کو نہیں ہے. اور اگر صحیح معنی میں سوچو تو فرصت ابھی ہے, موت سے پہلے پہلے, موت کے بعد نہیں ہے. اپنے کو بناؤ, اپنے کو بناؤ گے باقی سب خود اللہ بنا دے گا. اگر اپنے کو نہیں بناؤ گے تو اللہ تمہاری دنیا بھی نہیں بننے دے گا. چلو یہاں سے اپنے کو بناؤ. اللہ والا, ایمان والا, اعمال والا, اخلاق والا, خدا کی مخلوق پر رحم کھانے والا یہ آئے گا اس محنت سے اللہ کے راہ میں نکل کر. اس آبادہ سے ہماری گزارش ہے آج کا بمٹتا لو اور اپنی اپنی جو بے دوست دینداری پر مطمئن نہ ہو جاؤ. ہماری کیا دینداری ہے؟ ہماری نمازیں صحیح نہیں ہیں, ہمارے اخلاق کہاں گئے, ہمارے اندر جھگڑے ہیں, کہاں دینداری ہے؟ دینداری تو محنت کرنے سے آئے گی, اور جب دینداری آئے گی اللہ کے محبوب بنو گے اور اللہ تمہیں اپنی مخلوق کا محبوب بنا دے گا. اس لیے بھائیو سب کے سب طے کرو, نبی والی محنت کو زندگی کا کام سمجھ کر, ذمہ داری سمجھ کر موت تک اس محنت میں اپنی جان مال کو کھپاتے رہیں گے. کرو گے؟ ہمیں تم سے کچھ نہیں چاہیے, تمہاری دنیا تمہیں مبارک, ہم بھی اپنے لیے نکلے ہیں, تمہیں بھی کہہ رہے ہیں اپنے لیے نکلو. اللہ کے بندے بن جائیں, نبی کی امتی بن جائیں, اللہ ہمیں اپنا بندہ قرار دے دے ہیں, اور اپنے نبی کا امتی قرار دے, کام بن جائے گا. ہاں پھر موت کا دن خوشی کا دن, اور پھر اللہ تعالیٰ جنت میں داخل فرما کر ہماری تمہاری تمام چاہتوں کو پوری کرے گا. لو میرے بندہ چلو جاؤ, تم نے دنیا میں ہمارے لیے پیاس برداشت کی تھی, لو ایک پانی پیو, لو ایک شہد پیو, لو ایک دودھ پیو, پیتے رہو پیتے رہو. میرے لیے تم نے تکلیف اٹھائی تھی, لو یہ تمام راحتیں تمہارے لیے ہیں. اللہ کے دین کے لیے آدمی جتنی قربانی دے گا تکلیف دے گا, اللہ اس کے بدلے میں اس کے آخر میں میرے دوستو بہت کچھ دے گا. ہاں اس لیے میرے بھائیو سب کے سب اپنی ترتیب بناؤ, بغیر محنت کے دین نہیں آئے گا گھروں میں. ہاں باتوں سے نہیں آئے گا, تمناؤں سے نہیں آئے گا. ہاں ان چیزوں ہوں تو تبلیغ میں لاگے لو چھ دس برس پہلا چلو لاگے لو مارا, ارے کہیں تبلیغ میں لگے ہیں, دسواں حصہ تو دین سے لگاؤ تاکہ دین زندگی میں آئے. دسواں حصہ تو لگاؤ, سال میں کم سے کم چلنے کی تقدیر تو قابو میں لاؤ, مہینے کے تین دن کے اہتمام تو کرو, دین کی محنت میں اپنے آپ کو لگاؤ اور اللہ سے مانگو. روزانہ 24 گھنٹے تمہارے پاس ہے, اس میں سے 2.5 گھنٹے تو فارغ کرو اور دین کی دعوت دو, آخرت کو بولو, آپس میں مدوں سے دینی مذاکرے کرو, اخلاق کیسے کہتے ہیں آپس میں اس کو سمجھو تاکہ ہماری زندگی میں بات آئے. صحابہ کی سیرت کو پڑھو, صحابہ کی سیرت پڑھو تو پھر پتہ چلے گا. آئینہ ہے آئینہ صحابہ کی سیرت, وہ کون تو میں کون ہوں. پھر آدمی اپنی سوچ بدلتا ہے اور زندگی کا رخ بدلتا ہے, اور مقدر کی روزی اللہ تعالی شانو خوش ہو کر آسانی سے کے ساتھ دے دے گا. ہاں من ترک شئن باللہ عوض اللہ خیرا منہ, جو اللہ کے لیے کوئی چیز چھوڑتا ہے اللہ اس سے بہتر اس کو دیتا ہے. اللہ کی راہ میں خرچ کرو گے خدا اسے تمہیں کئی گنا بنا کر دے گا. اس میرے بھائیو
ابھی موقع ہے، اجتماع ہے، جماعتیں جا رہی ہیں، تمہارے گھروں پر آ کر لوگوں نے محنت کی ہوگی، 3 مہینے سے محنت ہو رہی ہے، تمہارے گھروں پر جماعتیں آتی ہوں گی، تمہارے محلے کے ساتھی آتے ہوں گے، اور پتہ نہیں کون کون آیا ہوگا کہ بھائی دین کی محنت نکلو، جماعت میں نکلو، اللہ کی راہ میں وقت لگاؤ، اور تم ماشاءاللہ انشاءاللہ کہہ کر چھوٹ جاتے ہوں گے، انشاءاللہ ارادہ سے نو گھر میں رہوان ہو کہ اللہ نامہ جوان ہو، کتنے سال ہو گئے تمہیں وقت لگائے ہوئے، اور سمجھ کر آدمی جب کوئی چیز چھوڑتا ہے اللہ اس کو پسند نہیں کرتا، آدمی جماعت میں جا کر 3 دن جا کر بھی اس کو احساس ہو جاتا ہے کہ میری زندگی صحیح نہیں ہے، مجھے ایمان بنانے کی ضرورت ہے، میری نماز تو صحیح کرنے کی ضرورت ہے، میرے تو فاتحہ بھی صحیح نہیں ہے، سب پتہ چل جاتا اس کو، اب میرے دوست آدمی پھر بھی اپنی ترتیب کو نہ بنائے، نہیں بہت مناسب نہیں ہے، کرو، چھٹی نہیں ملے گی، فرصت نہیں ملے گی، شیطان جب بھی تم اللہ کی طرف بڑھنے کی کوشش کرو گے شیطان تمہیں ڈرائے گا، یہ نقصان ہوگا، یوں ہو جائے گا، شیطان تمہیں ڈرائے گا اور آج کل پر ٹلوائے گا، ابھی موقع نہیں، بعد میں جاؤں گا، اور موت آ کر پکڑ لے گی، اس لیے بھائی اپنے ہاتھ پر رحم کھاؤ، ابھی فرصت ہے، جماعتیں کل جا رہی ہیں، ترتیب بنا لو، ٹھنڈی سے نہ گھبراؤ، دنیا کی راحت و آرام کو چھوڑو اللہ کے لیے، تاکہ اللہ ہمیں آخرت کی ابدی زندگی میں راحت آرام دے دے گا، اور دنیا کی زندگی میں اللہ تعالیٰ شانو ہمیں سہولت آسن دے دے گا، اس میرے بھائیوں آپ اجازت سے گزارش ہے، جیسے آپ جم کر بیٹھے ہو، بات سنی ہے آپ نے، اور اللہ نے ہم پر رحم فرمایا ہے، اللہ نے پہنچا دیا ہے، بیٹھو سوچو کہ ہم سے کیا چل چاہی جا رہی ہے، یہ ہماری ضرورت ہے، اور ہم دنیا میں موت سے پہلے ہمارے لیے موقع ہے، موت کے بعد یہ موقع نہیں ملے گا، اس لیے میرے بھائی ہو ترتیب سوچو، نہیں ہمت پڑی اللہ سے دعا مانگو، اللہ ہمیں ہمت دے، تیری راہ میں جانے کی ہمت دے، تیری نبی والی محنت میں لگنے کی ہمت دے ہمیں، ہاں اللہ سے دعا مانگو، اور میرے دوستو دعا مانگ کے ہوئے اللہ تعالیٰ دل میں بات ڈال دے تو پھر اپنے کو پیش کر دو کہ بھائی انشاءاللہ میں تیار ہوں، جس اللہ نے یہاں پہنچایا ہے اس اللہ کی بنیاد پہ جب کھڑے ہو کے بولو گے مجھے 4 مہینے جانا ہے، وہ اللہ تمہیں 4 مہینے بھی آسان کر دے گا، لیکن اللہ تو اپنے بندے کے دل کے فیصلے کو دیکھتا ہے، ہاں حدیث میں ہے جو بندہ اللہ سے سچائی کا معاملہ کرے گا اللہ اسے سچا کر دکھائے گا، سب تیار ہو، ارے سب تیار ہو، آخر تک بیٹھے رہو گے، کم سے کم اتنی تو مدد کرو ہماری کہ جب تک دعا نہ ہو جائے وہاں تک بیٹھے رہو، سوچو، ایک دوسرے کو تیار کرو، تمہارا وقت لگا اپنے ساتھیوں کو تیار کرو، تمہارے دوستوں کو تیار کرو، ایک دوسرے بھائی کو اللہ کے دین کی راہ میں نکلنے کے لیے تیار کرو، جتنی محنت کرو گے کوشش کرو گے جو تیار ہوں گے اللہ انہیں بھی اپنا بدلہ دے گا، اور آپ ذریعہ بنے آپ کو اللہ بدلہ دے گا، ایک دوسرے کو تیار کرنا، ان کی مشکل کا حل بتانا، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اسے ہمارے بھائیوں کو توفیق دے گا اور اس کا ثواب ہم سب کو ملے گا، لہذا سب بیٹھے رہے، اور جن اللہ کے بندوں کو اللہ نے دل میں بات ڈالی ہے کہ نہیں زندگی بنانی ہے، موت کی تیاری میں اپنے آپ کو لگانا ہے، وہ میرے دوستو کھڑے ہو کے بولیں کہ 4 مہینے کے لیے کل جماعتوں میں جانے کے لیے کون تیار ہے، پہل کرو، تمہارے پہل کرنے پر جتنے ہمارے بھائی دوسرے کھڑے ہوں گے سب کا جو ثواب تمہیں ملے گا اور اللہ تعالیٰ تمہیں قبول کرے گا، اب پہل کرو اور کھڑے ہو کے بولو 4 مہینوں کے لیے کون کون تیار ہے، پہل کرو ماشاءاللہ، آ کھڑے ہو جاؤ ماشاءاللہ، اپنے اپنی جگہ کھڑے ہونے شروع کرو، جو بھائی بھی ہمارے جنہیں بھی اللہ نے یہ سعادت مندی سے میرے دوست نوازا اپنے آپ کو پیش کرو، کھڑے ہو جاؤ، تمہارے کھڑے ہونے پر تمہارے اور دوست احباب کھڑے ہوں گے، ان کا جو ثواب بھی تمہیں ملے گا، اور کھڑے ہو جاؤ، ماشاءاللہ، اللہ ان کی جانوں میں، مانوں میں، ایمان میں، اعمال میں، آبرو میں، عزت خدا برکت نصیب فرماوے، اور کھڑے ہو جاؤ، بہت سے بھائی
اپنے یہاں سے جو تیار ہو کے آئے ہیں یا جن کی جماعتیں بن کر آئی ہیں وہ جماعتیں، اور جو میرے دوست اور فرزند آئے ہیں وہ بھی، اور جن کے دل میں ابھی اس مجلس میں آئی ہے بات کہ بھائی جانا ہے کرنا ہے، یہ اللہ نے دل میں بات ڈالی ہے، اللہ چاہتا ہے میرا بندہ اپنے آپ کو پیش کرے، میں اس کی مدد کروں. اس لیے میرے دوستو دل میں آنے کے بعد بیٹھو مت اور شیطان کے چکر میں آؤ مت، اللہ کی مدد کے وعدے پر یقین کر کے اپنے آپ کو پیش کرو. اب کھڑے ہو جاؤ جلدی سے، اور کھڑے ہو جاؤ ماشاءاللہ، اور کھڑے ہو جاؤ. جتنی دیر تم کھڑے رہو گے اللہ سوال زیادہ دے گا. اور ماشاءاللہ اور کھڑے ہو جاؤ، اپنے آپ کو پیش کرو. ہاں یہ بز میں میں ہے، یہاں کوتا ہے دستی میں ہے محرومی، جو بڑھ کر خود اٹھا لے ہاتھ میں مینا اسی کا ہے. اللہ دے گا جو آئے میرا بندہ آ جا. اور کھڑے ہو جاؤ، آکڑ ماشاء اللہ، اللہ قبول فرمائے. آ کھڑے ہو جاؤ ماشاء اللہ، آ کھڑے ہو جاؤ. جلدی کھڑے ہونا شروع کرو تاکہ کام پورا ہو. ابھی جب ہماری تشکیل باقی ہے، تھوڑی آپ ہماری مدد کریں گے، جلدی کھڑے ہو جائیں گے تو میرے دوستو آگے دوسری تشکیل چلے گی. اور کھڑے ہو جاؤ، جماعتیں کھڑے ہو جاؤ، جماعتیں بن کے وہ بھی کھڑے ہو جاؤ. ہاں تاکہ تمہارے کھڑے ہونے پر اللہ بھی فخر کرے گا عرش پر کہ میرے بندے میری راہ میں جانے کے لیے کھڑے ہو گئے ہیں. اور دنیا والوں کو بھی میرے دوست راہ ملے گی کہ نہیں سب جا رہے ہیں میں بھی جاؤں. آؤ کھڑے ہو جاؤ. بستیوں سے دیکھو ہماری بڑی بڑی بستیاں ہیں، ان بستیوں سے گھر گھر سے ایک آدمی جانا چاہیے. ایک آدمی گھر سے نکلے گا تو اس گھر میں دین کے داخل ہونے کا دروازہ کھلے گا، اور تمام گھر والے اگر مل جل کر اپنے یہاں سے کسی نہ کسی ترتیب بنائیں گے، خدا تمام گھر والوں کو اپنی میرے دوستوں مدد میں شامل کر لے گا. آؤ کھڑے ہو جاؤ. آؤ بولو اور بولو اور بولو. ہاں بھائی فرماتے رہے دوستو. یہ اٹھنے والوں سے ہم درخواست کریں گے تھوڑی دیر اپنے آپ کو جماؤ. دیکھو آپ کو نماز کے لیے ہم موقع دیں گے، ایک تھوڑی دیر ہماری مدد کرو، بیٹھو اللہ سے دعا کرو، اللہ سب کو آسان فرما دے اور ہم سب کو قبول کر لے. آمین. ہاں بھائی اور کھڑے ہو جاؤ. ہاں بھائی ہمت کرتے رہے دوستو. اپنے اڑوسی پڑوسی جی کو تم جانتے ہو، ان کو تیار تم نے محنت کی ہے، انہیں کھڑا کرو، تھوڑی ہمت دلاؤ ان کو. اب اپنے بولنے کا موقع ہے، جلدی سے اپنا آپ کو پیش کرو. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ ان کی جانوں میں مالوں میں ایمان میں اعمال میں آبرو میں عزت میں خدا برکت نصیب فرماوے. آمین. خدا ان کی نسلوں کو قبول فرماوے. آمین. اور کھڑے ہو جاؤ بھائی. یہ موقع ہوتا ہے اللہ والوں کی دعائیں لینے کا، تھوڑی سی ہمت کر لو گے اللہ پاک آگے بڑھا دیں گے. جلدی سے کھڑے ہو جاؤ. جن کے دلوں میں اللہ نے بات ڈالی ہے وہ تو پیش کر دو اپنے آپ کو. جس نے لگائی ایر وہ خندق کے پار تھا، ارادے کی ایر تم لگاؤ خندق کے پار اللہ کرے گا. اپنے آپ کو پہلے پیش تو کر دو. ہاں بھائی سب تیار ہونے. ارے بھائی تیار ہونے. ارے ہاں تو کون ہم تیار ہیں. ارے بھائی تیار ہونے تو کھڑے ہو جاؤ. ہم وہی تو کہہ رہے جو تیار ہے وہ اپنے آپ کو پیش کر دے، آگے اللہ آسان کر دیں گے. ماشاءاللہ. اور کون نیت کرتا ہے؟ جلدی سے اپنا آپ کو پیش کرو دوستو. ارے میرے بھائیو بزرگوں کو تو تم سے کتنی امید تھی. یہ پانولی کا علاقہ دو ندیوں کے بیچ کے علاقے کو جب ہمارے بزرگوں نے دیکھا اس میں بڑی استعداد ہے تو اس کو مستقل تبلیغ کا مستقل الگ ضلع بنایا. یہ تو کچھ بروج میں تھا کچھ سورت میں تھا، پانولی علاقہ مستقل تجدید کیا کہ بھائی یہاں بڑی استعداد ہے، اللہ کے دین کے لیے قربانی دینے کی استعداد، ان کے اللہ کے دین پر لگی جائے. اللہ نے آپ کو استعداد دی ہے. بزرگوں کو کی تمہارے پر نگاہ اور نظر ہے، اپنے آپ کو پیش کرو ورنہ جان مال تو بھائی لگ جائے گی. دین پر لگاؤ گے دین پر لگ جائے گی، ورنہ کہیں اور تو لگنی ہے اور لگ رہی ہے. اپنے آپ کو پیش کرو، کھڑے ہو جاؤ. کرو ہمت کرو دوستو. اتنا بڑا اجتماع اتنی زیادہ محنت ہوئی ہے، بس تھوڑا سا اپنے آپ کو پیش کرو گے اللہ آگے بڑھا دیں گے. یہ موقع ہے جس کا انتظار تھا پورے سال میں، اجتماع سے جائیں گے یہ اجتماع آ گیا. کرو ہمت کرو.
اللہ آپ کی جان میں، مال میں، عزت میں، آبرو میں اللہ خوب برکتیں عطا فرمائے، اللہ بیٹھنے والوں کو قبول فرمائے، ارے آمین تو کہو، اللہ آمین کہنے والوں کو قبول فرمائے، ہمارا تو یہی مقصد ہے، ہم تو قبول ہونے کے لیے آئے، ماشاءاللہ، دیکھو کھڑے ہو رہے، اور کھڑے ہو جاؤ، اور دائیں بائیں ہمارے خطہ وار جماعت کے ساتھ اپنے بھائیوں کو کھڑا کرو، واہ بھائی واہ، دیکھو کیسے جوان کھڑے ہو رہے، اللہ ان کی جوانی کو قبول فرمائے، اور دوستو موقع ہے، کبھی کبھی کا اللہ کی طرف سے موقع آتے ہیں، اگر اپنا آپ کو پیش کر دیتا ہے اللہ اس کی کشتی کو کنارے پر لگا دیتا ہے، اور جلدی سے، ماشاءاللہ اللہ انہیں قبول فرماؤ، آمین، آپ لوگ میرے پاس آ جاؤ، آگے آ جاؤ، آگے بڑھو، تخت کے پاس آ جاؤ، باقی ساتھی بیٹھے رہے، کتنا پیار محبت کے ساتھ ہمارا مجمع بیٹھا ہوا ہے، اللہ کو بھی پیار آتا ہے، ایک تھوڑا ہمارا ساتھ دے دو، اب لوگ آگے بڑھو، جس کے دل میں ابھی بھی بات آ رہی ہے جلدی سے ان کے ساتھ آگے بڑھ جاؤ، ہاں آؤ دوستو آؤ جس کے دل میں بات آ گئی ہے کھڑے ہو کر آگے بڑھ جاؤ، ہم تھوڑے سے قدم چلیں گے اللہ کی رحمت دوڑ کر ہمیں پکڑے گی، آ جاؤ دوستو آ جاؤ، ماشاء اللہ، دائیں سے بائیں سے پیچھے سے جلدی سے مجمع آگے بڑھو، واہ بھائی واہ بھائی واہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، اللہ ان کی جان میں، مال میں، عزت میں، آبرو میں اللہ خوب برکت عطا فرمائے، اللہ ان کی نسلوں کو قبول فرمائے، اور جلدی سے ان کو دیکھ کر اللہ ہم سب کو آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، بھائی تھوڑے دائیں بائیں ہو جاؤ، آپ لوگ آگے یہاں تک آ جاؤ، ابھی اور مجمع آئے گا انشاءاللہ، آگے یہاں تک آ جاؤ، آؤ دوستو، بڑے سعید ہو ماشاءاللہ، ہاں اللہ تمہیں قبول فرمائے، تمہاری اولادوں کو قبول، ہم آپ کو آگے بلا رہے ہیں، ہم آپ کو پیچھے جانے کے نہیں کہہ رہے، ابھی ہماری تشکیل باقی ہے دوستو، آگے بڑھ جاؤ، آؤ دوستو ماشاء اللہ، آگے بڑھو، آگے ہمت کے ساتھ بڑھو، جو ہمت کرتا اللہ ہمت والا آدمی اللہ کو پیارا ہے، شیطان دنیا کے بارے میں بڑی ہمت دلاتا ہے، دین کے بارے میں کم ہمت کرتا ہے، شیطان شیطانی ہے، دشمن ہمارا، قرآن میں اللہ ہی کہہ رہے ہیں شیطان تمہارا دشمن ہے، اسے دشمن سمجھو، آ جاؤ ماشاء اللہ، واہ بھائی واہ، واہ بھائی واہ، پانولی تو پانولی ہے، ریزرو بینک ہے، ہمارے قائد صاحب فرماتے تھے، تشکیل کون سی طرف ہے، اس طرف ہے، اب میں تمہیں سلام کرتا ہوں، مسافر تو کل تمہارا ہوگا، لیکن سلام کرتا ہوں، اور ابھی سیدھے تشکیل کو بھی جا کر تبدیل بنا لو اپنے، السلام علیکم، جاؤ ماشاء اللہ، آ جاؤ ہے بھائی کوئی لے جانے والا، ہر ہلکے کے دو دو ساتھی بھی پہنچ جاوے، ماشاء اللہ، باقی ساتھی بیٹھے رہو، اللہ آپ کے بیٹھنے کو قبول فرماوے، او بھائیو اللہ آپ کے بیٹھنے کو قبول فرمائے، او سمجھدارو سمجھ سے کام لو، شیطان کا ساتھ نہ دو، اللہ کی رحمت میں بیٹھے رہو، صحیح دیر بیٹھ جاؤ، اللہ تمہارا بھلا کرے، اچھا بھائی دوستو میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں، یہ تمہارے بھائی تمہارے جیسے اسی دنیا میں رہتے ہیں، بال بچوں والے، کام کاج والے ہیں، انہوں نے اللہ کے بھروسے پر طے کیا اللہ ان کے لیے آسان کر دے گا، وہ جائیں گے، اگر ہم اللہ کے بھروسے اپنے آپ کو طے کریں گے اللہ کے سامنے، اللہ ہمارے لیے آسان نہیں کرے گا، ارے بولو کرے گا، اللہ تو اپنے بندوں کو آسانی کے لیے بلا رہا ہے کہ میرا بندے تو ایک بارش میری طرف آ، میں ایک ہاتھ بڑھوں گا، ایک ہاتھ آ، میں دو ہاتھ لوں گا، تو آ میری طرف، میں تجھے لے لوں گا، اب میرے دوست ہمارے بس میں کیا ہے، ماشاءاللہ بات کو سمجھی ہے، اب میرے دوست سنی ہے، قرآن یہ کہہ رہا ہے فضل کی فائن ذکر تنفع المؤمنین، مومنین کو آپ نصیحت کی بات کیجئے، نصیحت کی بات مومنوں کو نفع دیتی ہے، آپ کے سمجھ میں ہے، آپ ماشاءاللہ بات کو لے چکے ہیں، اس میں بہت سو کے دل میں اللہ نے بات ڈالی ہے کہ یار جانا ہے، لیکن میرے دوستو شیطان روک رہا ہے، شیطان کو اپنا دشمن سمجھ کر اپنے آپ کو پیش کرو گے اللہ تمہیں آگے بڑھا دے گا، ہمارے ذمہ تین کام ہے، اللہ کی بنیاد پر بھروسے میں کھڑا ہونا،
اللہ اپنے آپ کو پیش کرنا، دوسرا نام دکھانے کے بعد دو رکعت پڑھ کر اللہ سے کہنا کہ اللہ مجھے قبول کر لے تو اللہ تعالیٰ جب قبول کر لے گا آسان کر دے گا، اور اللہ کی راہ میں جانے کے لیے اپنی بس کی جتنی تدبیر ہے اس تدبیر کو کرنا، یہ تین کام ہمارے ذمے، چوتھا کام اللہ کے ذمے ہے، اللہ توفیق دیں گے آسان ہو جائے گا۔ اسی میں دوستو اللہ کے اب نظر کر کھڑے ہو کے بولنا شروع کرو کہ انشاءاللہ یہاں سے ہم چار مہینے کے لیے چلے کے لیے جو بھی تمہارا نظام بن سکتا ہے اپنے آپ کو پیش کرو، اپنے آپ کو پیش کر کے ہمارے سامنے آنا شروع کرو ماشاءاللہ۔ بھائی کے لیے سب تیار ہو، ارے بھائی تیار ہو تو بسم اللہ کرو، تو جلدی سے کھڑے ہونے شروع ہو جاؤ۔ کون پہل کرتا ہے؟ یہ جتنوں کو اللہ نے آگے بٹھایا ہے نا اللہ انہیں آگے بڑھانا چاہتا ہے ماشاءاللہ۔ دیکھو پہل ہو گئی، واہ واہ بھائی واہ، واہ بھائی واہ، اللہ آپ کو آگے بڑھانا چاہتا ہے، آؤ آگے بڑھو، آتے رہو آتے رہو، ماشاءاللہ قبول فرما اللہ۔ اور دوستو اللہ مدد فرما، اللہ ان کی جانوں میں، مالوں میں، ایمان میں، اعمال میں، آبروں میں، عزت میں برکت نصیب فرماوے۔ واہ بھائی واہ، واہ بھائی واہ، واہ بھائی واہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اور آگے بڑھو دوستو، دوسرے بھائی کو کھڑا کرنے کا آسان راستہ ہے خود کے بارے میں فیصلہ کر کے کھڑا ہو جاؤ اور اپنے بھائی کو تو بھی چل تو بھی آ جائے گا۔ آؤ آؤ دوستو آگے بڑھو، آ جاؤ آ جاؤ، اپنے ساتھیوں کو لے کر آگے بڑھو، یہ موقع ہے۔ جو سوچتا ہے وہ کھوت ہے، جو سوچتا ہے وہ گھماتا ہے، اور جو بولت ہے وہ پاوت ہے، جو بولتا ہے اللہ اس کو مل جاتے ہیں۔ بولو، کھڑے ہو جاؤ، زیادہ سوچو مت، آ جاؤ اور ایک دوسرے کو کھڑا کرو، ایک دوسرے کو تیار کرو، اپنے بھائی کے پر اپنے بھائی کے دل میں ہمدردی کرو۔ اب دیکھو یہاں پر نو میں 15 منٹ باقی ہے، اب آپ کو 10-15 منٹ دیتے ہیں، کسی پر زبردستی نہ کریں، ہم زبردستی کے قائل نہیں ہیں۔ ہاں بھائی کی خوشامد کرنا، سمجھانا، سوچنا، اس کا کوئی مسئلہ ہو اس مسئلے کا حل بتاؤ اور بھائی کو تیار کرو۔ اگر ہمارے فکروں پر بھائی تیار ہو گیا تو انشاءاللہ اللہ اسے بھی دے گا اور ہمیں بھی محروم نہیں کرے گا۔ لہٰذا سب بھائیوں سے ہماری گزارش ہے، زیادہ نہیں 9 بجے کے انشاءاللہ ہم آپ کو چھوڑ دیں گے، ایک 15 منٹ آپس میں 5-5 کے حلقے بناؤ، سوچو، پوچھو، تعارف کرو، اور جو ایمان یقین کی بات آپ نے سنی ہے اس کو بولو تاکہ اللہ ہمارے ایمان یقین میں پانی پہنچا دے۔ اب میں 15 منٹ آپس میں حلقے بنا لو، 4-4 5-5 حلقے لگا لو۔